آزادِ ازل ہے لیقات کا سیدہ فاطمہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. پھر آ گیا عشرہ محرم، حسین پھر یاد آ رہے ہیں جو ان پہ قربان ہے جان و دل سے، پھر ان پہ آنسو بہا رہے ہیں. غمِ حسین خدا سب کو سرفراز کرے، یہی وہ غم ہے جو ہر غم سے بے نیاز کرے. زمانہ فخر کرے، کائنات ناز کرے، عمل سے پھر کوئی پیدا یہ امتیاز کرے. حسینیت جسے کہیے وہ سب کے بس کی نہیں، خدا کی دین ہے وہ جس کو سرفراز کرے. میرا دران عزیز، آج یوم عاشورہ، یہ دن امام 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 حسین علیہ السلام اور آپ کے خانوادے کو کربلا کے میدان میں بھوکا پیاسا رکھ کر شہید کیا گیا. برادران عزیز، اس دن کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی یاد فرماتے تو آپ غمگین ہو جاتے. حدیث پاک میں آتا ہے، اس کی روایت حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ بھی فرماتی ہیں، اما جان بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بھی فرماتی ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بھی فرماتے ہیں، حضرت بی بی ام فضل رضی اللہ عنہ بھی فرماتی ہیں. ایسی بہت سی روایات ہم کو ملتی ہیں کہ جب بھی حضور پاک نے اس دن کو یاد کیا، اس واقعے کو یاد کیا، تو آپ کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے حضرت بی بی ام فضل رضی اللہ عنہ، آپ روایت فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے ایک عجیب خواب دیکھا، بہت ہی ہولناک اور دل کو بے چین و بے قرار کرنے والا خواب تھا. آپ فرماتی ہیں کہ جب صبح ہوئی تو میں بے چین و بے قرار ہو گئی اور حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہو گئی کہ یا رسول اللہ، میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ جس کو بیان کرنے سے بھی میں ہچکچا رہی ہوں. میں اس خواب کو بیان کرنے کے قابل نہیں سمجھتی، لیکن کیفیت اس کا اثر اتنا زیادہ ہے کہ بیان کیے بغیر رہ بھی نہیں سکتی.
جدا قبل اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. برادران عزیز، تو بی بی ام فضل رضی اللہ عنہ حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور اپنے خواب کے بارے میں ذکر کیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپ بتائیے کہ خواب کیا. جب خواب آپ سنانے لگی تو آپ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے خواب میں دیکھا کہ آپ کے جسم اطہر سے ایک گوشت کے ٹکڑے کو کاٹا جا رہا ہے اور میں نے گود میں دیا جا رہا ہے. میں اس خواب کو دیکھ کر پریشان ہو گئی کہ آپ کے جسم کا ٹکڑا کاٹ کر میرے گود میں ڈال دیا گیا، اس لیے بے چین و بے قرار ہوں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ خواب سنا تو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، چہرے پر تبسم آ گیا. حضور پاک نے کہا کہ یہ تو خیر ہے، یہ خواب اچھا ہے، یہ برا خواب نہیں ہے. اس کی تعبیر یہ ہے کہ میری شہزادی سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کے گھر ایک شہزادے پیدا ہو گئے اور وہ شہزادے آپ کے گود میں دیے جائیں گے. برادران عزیز، بیوی ام فضل فرماتی ہیں کہ ایسے ہی ہوا. سیدہ کائنات کے گھر جب امام حسین تشریف لائے تو سب سے پہلے ان کو میری گود میں دیا گیا اور میں نے ہی حضور پاک کو خبر بھجوائی کہ شہزادی کے گھر ایک اور شہزادے تشریف لائے ہیں، آپ تشریف لائیے. برادران عزیز، اس واقعے میں، اسی روایت میں آپ آگے بیان کرتی ہیں کہ ایک دن میں امام حسین کو حضور پاک کے پاس لے گئی. حضور پاک اپنے شہزادوں سے بڑی محبت فرماتے تھے، تو میں امام حسین کو لے گئی اور لے جا کر حضور پاک کے پاس چھوڑ دی. حضور پاک اپنے شہزادے سے کھیل رہے تھے. حضور پاک اپنے شہزادے کو اپنے گود میں لیے، اپنے شہزادے سے کھیل رہے تھے اور بی بی ام فضل فرماتی ہے کہ میں اس منظر کو دیکھی اور کسی کام سے باہر آ گئی. کام مکمل کیا اور جب حضور پاک کے پاس واپس لوٹی تو میں دیکھتی کیا ہوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے شہزادے کو اپنے گود میں لیے ہوئے ہیں اور زار و فتار آپ کی آنکھوں سے آنسو آپ رو رہے ہیں. بی بی ام فضل نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، یہ رونے کی وجہ کیا ہے؟ میں ابھی آپ کے پاس جب شہزادے کو چھوڑ کر گئی تھی آپ مسکرا رہے تھے، آپ بچے سے کھیل رہے تھے، لیکن ابھی میں دیکھتی کیا ہوں کہ کچھ ہی دیر میں آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ رونے کا سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ اس پر حضور پاک نے ارشاد فرمایا کہ ابھی میرے پاس جبرائیل آئے اور جبرائیل نے مجھے بتایا کہ میری امت میرے اس شہزادے کو شہید کر دے گی اور وہاں کی مٹی بھی مجھے لا کر دی. اسی لیے میرے آنکھوں میں آنسو روا ہے کہ میں نے سنا ہے کہ میری امت میرے اس شہزادے کو شہید کر دے گی. برادران عزیز، بی بی ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے مکان میں بھی حضور پاک تشریف فرما ہے اور یہ روایت ہمیں مسند امام احمد میں ملتی ہے، ایک روایت ہمیں سنن نسائی میں ملتی ہے، حاکم نے بھی اس کو نقل کیا ہے. یہ روایتیں ہمیں حدیث پاک کی کتب میں ملتی ہیں کہ جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کبھی امام حسین کی شہادت کا ذکر کیا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو آئے. بی بی ام سلمہ رضی اللہ عنہا کو جب حضور پاک نے یہ بات بیان کی تو وہ جو لال مٹی تھی قتلگاہ حسین کی، تو وہ مٹی کو آپ نے بی بی ام سلمہ کو دے دیا اور فرمایا کہ ام سلمہ، اس مٹی کو آپ اپنے پاس رکھنا
اور جس وقت یہ مٹی خون بن جائے سمجھ جانا کہ میرا بیٹا حسین شہید ہو گیا. اور آگے فرمایا کہ یہ خبر میری بیٹی کو نہ پہنچنے پائے, یہ خبر میری بیٹی کو نہ پہنچنے پائے کیونکہ وہ ان کے دل پر بہت بڑا انجم اترے گا. لیکن بات چھپنی نہ تھی نہ چھپی, اور یہ بات سیدہ کائنات بی فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ تک پہنچ گئی. سیدہ کائنات حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, بے چین بے قرار اپنے بابا جان سے عرض کرنے لگی, بابا جان یہ میں کیا سن رہی ہوں کہ آپ کی امت میرے بیٹے حسین کو شہید کرتے ہیں؟ یا سوال کو دیکھیے, سیدہ کائنات عرض کرتی ہے بابا جان آپ کی امت میرے بیٹے حسین کو شہید کر دے گی. حضور پاک نے کہا کہ بیٹی صبر کرو, یہ اس وقت کا معاملہ ہے کہ جب نہ تم رہو گے نہ میں رہوں گا, نہ علی رہیں گے نہ حسن رہیں گے, ہم میں سے کوئی اس دنیا میں جلوہ فرما نہ ہوگا, یہ اس وقت کا واقعہ ہے. اور اس وقت یہ بچہ کرب و بلا کی غم زمین پر شہید ہوگا. برادران عزیز, اسی احادیث کریمہ کی روشنی میں سید الشیوخ فرماتے ہیں کہ خلیق اس واقعے کے قبل روتے تھے رسول اللہ, خلیق اس واقعے کے قبل روتے تھے رسول اللہ, انہیں کی پیروی میں ہم بھی آنسو بہاتے ہیں. برادران نے عزیز اہل بیت اطہار اور ان کا مقام قرآن مجید سے ظاہر ہے. قرآن مجید ان نفوس قدسیہ کے مقام و مرتبے کو سمجھا رہا ہے, ان کی محبت کی اہمیت کو سمجھا رہا ہے. آیت مودت میں نے جو آپ کے سامنے تلاوت کی, اللہ فرما رہا ہے خل, آپ فرما دیجیے ہے حبیب لا اسألکم علیہ اجرا, کہ میں تم سے کوئی اجر کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا, الا المودت فی القربا, میرے خرابت داروں سے محبت کرو. برادران عزیز, جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت فرماتے ہیں لما نزلت هذه الايه قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى قالوا يا رسول الله من خرابتك هؤلاء الذين وجبت علينا مودتهم. آپ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ آپ کے کون سے خرابت دار اور رشتہ دار ہیں کہ جن کی محبت ہم پر قرآن سے واجب ہے؟ تو فرمایا علی جن و فاطمہ تو ابنا ہوا, یہ علی ہے یہ فاطمہ ہے, ان دونوں کے دونوں شہزادے ہیں کہ جن کی محبت اللہ نے ہر مومن پر واجب کی ہے. برادران عزیز, قرآن کی آیت اہل بیت اطہار کی محبت کے وجوب کو سمجھا رہی ہے, اس کی اہمیت کو سمجھا رہی ہے, اور آگے قرآن مجید بھی ہم کو سمجھا رہا ہے کہ اہل بیت اطہار کی ذات کیسی ذات ہے, ان کی عظمت کیا ہے, ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے. اللہ فرما رہا ہے انما یرید اللہ یذھب عنکم رجس اہل البیت یطہرکم تطہیرا. اس آیت کریمہ کو ہم آیت تطہیر کہتے ہیں, کہ اللہ فرما رہا ہے انما یرید اللہ یذھب عنکم رجس اہل البیت, یقینا اللہ تبارک و تعالی یہ ارادہ فرماتا ہے کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت آپ کو پاک و صاف کر دیں, مزکہ اور مصفہ کر دے, اور آپ سے ہر ایک پلیدگی کو گندگی کو نجاست کو دور کر دے. کوئی تاخیرہ کوئی تطہیرہ اور مزکہ اور مصفہ اور خوب پاک. برادران عزیز, جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی سنن ترمذی میں حدیث موجود ہے, ام جان بی بی ام سلمہ کے مقام میں حضور فرما حضور تشریف فرما تھے اور یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ نے اعلان فرما دیا اے حبیب ہم آپ کے گھر والوں کو پاک و صاف کرنا چاہتے ہیں. اس پر راوی کہتے ہیں کہ حضور پاک نے سیدہ کائنات کو بلایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاطمہ والحسن والحسین وجللہم بکسائن وعلی خلف ظہرہ وجللہم بکسائن, کہ حضور پاک نے اپنی شہزادی کو بلایا, امام حسن کو بلایا, امام حسین کو بلایا, مولا علی کو بلایا, اپنے اطراف پہ بٹھا لیا اور اپنی کنگھی مبارک میں ان کو ڈھانک, اور اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اللہم هؤلاء اہل بیتی فاذهب عنهم الرجس وطهرهم تطہیرا,
اے اللہ یہ میری اہل بیت ہیں، ان کو پاک و صاف کر دیجئے اور ان سے ہر ایک خرابی کو، ہر ایک نجاست کو دور کر دیجئے۔ جب یہ آیت کریمہ کے شان نزول میں یہ دعا حضور پاک نے فرمائی تو جو کہ ام سلمہ بھی اس منظر کو دیکھ رہی تھی، آپ نے عرض کیا وَعَنَا مَعَاهُمْ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں ان کے ساتھ شامل ہونا چاہتی ہوں، مجھے بھی اس عملی میں داخل کر لیجئے۔ تو حضور پاک نے انہیں ہاتھ سے اشارہ کیا اور روک دیا اور فرمایا انتی علی مکانکی انتی علی خیر، اے ام سلمہ آپ کا مقام تو لوگوں کو معلوم ہے، آپ تو خیر پر ہیں، آپ کا مقام امہات المؤمنین میں ہے، ازواج رسول میں ہے، لیکن میں اللہ کے اس مصداق کو بتانا چاہتا ہوں کہ جن کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان، آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت، کیونکہ میری نگاہیں دیکھ رہی ہے کہ جب ہم پردہ فرما جائیں گے تو کیا ہونے والا ہے، ان کے ساتھ لوگوں کا کیا سلوک ہونے والا ہے، کیا رویہ ہونے والا ہے۔ اس لیے میں لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ نفوس قدسیہ اللہ نے ان کی پاکی کا اعلان فرمایا ہے، ان کے ساتھ ہو جانا کامیابی کی دلیل ہے، ان سے مخالفت کرنا ناکامی اور آپ کو غرق خواب کرنے والی چیز ہے، ان سے محبت کرو، ان سے جڑے رہو۔ برادران عزیز، اسی طرح آیت کریمہ ہمیں سمجھا رہی ہے کہ اہل بیت اطہار کی عظمت و سخاوت کیسی ہے، کیسے ان کی سخاوت کا ذکر ہوا۔ اللہ قرآن مجید میں فرما رہا ہے یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا ویتیما واسرا۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں، مومنین کی علامت میں ایک علامت یہ بھی ہے کہ وہ اپنی نظر، اپنی منت کو پورا کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے رہتے ہیں جو حشر والا دن ہے، جس کا شر چھپا ہوا ہے اس دن سے ڈرتے رہتے ہیں اور کبھی مسکین کو کھانا کھلاتے ہیں، کبھی یتیم کو کھانا کھلاتے ہیں اور کبھی اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں، اور ان کے یہ کھانا کھلانے کا سبب صرف اور صرف اللہ کی محبت ہے، اللہ کی محبت کی خاطر وہ ان غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ برادران عزیز، اب یہاں پر اگر اس آیت کریمہ کے شان نزول کا ہم دیکھتے ہیں، درود پاک پڑھ لیجیے، اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، کہ اگر ہم اس آیت کریمہ کے شان نزول کو دیکھیں تو بات اور واضح ہوگی کہ کن کے لیے یہ آیات نازل ہو گئی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ امام حسن اور امام حسین یہ دونوں شہزادے بہت بیمار ہیں، سخت علیل ہو گئے اور اس سخت علالت کے سبب سیدہ کائنات بڑی پریشان رہنے لگی، اپنے بچوں کی بیماری کو لے کر جب پریشانی بہت زیادہ بڑھ گئی تو آپ نے اللہ کی بارگاہ میں نظر مانی کہ پروردگار، اگر آپ میرے بچوں کو صحت عطا فرمائیں گے تو میں 3 دن روزے رکھوں گی، پیدر پہ 3 دن میں روزے رکھوں گی۔ اس لیے جب اللہ نے شہزادوں کو صحت دی، اللہ نے آپ کی دعا کو قبول کر لیا اور دونوں شہزادوں کو صحت ہو گئی، تو اس پر سیدہ کائنات نے اپنی اس منت و نظر کو پورا کرنے کا ارادہ کیا۔ اب 3 دن روزے رکھنے کا ارادہ ہوا، پہلے دن روزہ رکھا گیا اور ہم جانتے ہیں کہ مولا علی مشکل کشا کا گھر کا عالم یہ تھا کہ آپ دن میں محنت کرتے، محنت کر کر جو کچھ کمائی ہوتی اس سے گیہوں لاتے اور اپنے گھر میں لیتے، گیہوں گھر میں پیسا جاتا اور پھر روٹی بنائی جاتی تب جا کر کھانا کھایا جاتا۔ اسی منظر کو دادا پیر صرف لائیوں بیان فرماتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے کہ جن کے گھر رحمتوں کے دفینے گڑے، جن کے گھر رحمتوں کے دفینے گڑے، ان کے ہاتھوں میں چکی سے گٹھے پڑے، یہ شرف کس نے پایا تمہارے سوا سیدہ فاطمہ، سیدہ فاطمہ۔ تو معاملہ یہ تھا کہ اب آٹا پیسا جاتا، روٹی بنائی جاتی، پھر کھائی جاتی۔ اب افطار کا وقت ہوا، روٹی بنائی گئی، دسترخوان بچھایا گیا اور قریب تھا کہ افطار کیا جاتا،
روزہ کھولا جاتا تبھی آواز آئی یا اہل بیت رسول اللہ، اے رسول پاک کی اہل بیت، میں ایک مسکین ہوں، بھوکا ہوں، کئی دن سے کھانا نہیں کھایا ہوا ہوں، آپ کے گھر پر آیا ہوں، مجھے کچھ عطا فرمائیے۔ قرآن کہتا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَقْهَرْ، اگر کوئی مانگنے والا آ جائے تو اسے لوٹانا نہیں، اسے عطا کر دینا۔ یہ تو حضور پاک کا خانوادہ ہے۔ سب نے اپنی روٹیاں اٹھائی اور اٹھا کر اس مسکین کو دے دی، پانی پیا، روزہ کھول لیا۔ دوسرا دن پھر روزہ رکھا گیا، یہی معمول تھا۔ مولا علی مشکل کشا گام کو گئے، کچھ کھانے کا سامان لایا، آٹا بنایا گیا، روٹی بنائی گئی۔ پھر قریب تھا کہ افطار ہو، افطار کا وقت قریب، روزہ کھولنے والے ہیں کہ آواز آئی، یا اہل بیت رسول اللہ، میں ایک یتیم ہوں، میرا کوئی پرسان حال نہیں، میں آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں کہ مجھے کچھ عطا کر دیجیے۔ عطا کیا گیا، پھر روٹیاں اٹھا کر دے دی گئی، پھر پانی پی کر افطار کیا گیا، پھر روزے، کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں یہ نیت کر لی ہے، پھر روزہ رکھا گیا۔ اب تیسرا دن روزہ رکھا جا رہا ہے، کمزوری، ناتوانی، تین دن کے روزوں کی بھوک و پیاس محسوس ہو رہی ہے۔ برادران عزیز، تیسرے دن پھر وہی معمول ہے، قریب افطار کی روٹی بنائی گئی، افطار کا وقت قریب، روزہ کھولنے والے ہیں کہ پھر آواز آئی، یا اہل بیت رسول اللہ، میں اسیر ہوں، ابھی پھوٹا، ابھی میں نے جیل سے رہائی پائی اور کوئی پرسان حال نہیں، مجھے کچھ کھانے کو دے دیجیے۔ پھر روٹیاں اٹھا کر دے دی گئی، پھر پانی پی کر افطار کیا گیا۔ اب معاملہ یہ ہو گیا، تین دن کی بھوک و پیاس، تین دن کی بھوک کی سبب شہزادے پھر کمزور ہو گئے، پھر بہت زیادہ کمزوری لاحق ہو گئی، سیدہ کائنات بھی کمزور ہو گئی۔ مولا علی مشکل کشا کو سیدہ کائنات نے فرمایا کہ علی، بچے بڑے کمزور ہو گئے، انہیں حضور پاک کے پاس لے جاؤ، بابا جان کے پاس لے جاؤ، اور وہاں پر لے جا کر انہیں کچھ کھلاؤ کہ یہ تین دن سے کچھ نہیں کھائے ہیں۔ برادران عزیز، وہاں بھی تین دن ہیں، یہاں بھی تین دن ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ تربیت کہاں سے ہو رہی ہے، کہاں سے تیاری ہو رہی ہے شہادت کی، کہ تین دن کی بھوک و پیاس، سمجھ میں نہیں آیا کہ ایسا کیوں ہوا، جانتے نہیں، ایک کئی ذہن میں سوال آتے ہیں، ایسا کیوں، لیکن قرآن اس کی گواہی دے رہا ہے، حدیث اس کی گواہی دے رہی ہے کہ ایسا واقعہ ہوا ہے۔ سمجھ میں آتا ہے کہ تربیت کا یہ بھی ایک ذریعہ تھا۔ اب مولا علی مشکل کشا اپنے شہزادوں کو لے کر حضور پاک کی بارگاہ میں پہنچے، شہزادے کمزور ہیں اور ان کے جسم میں ایک کپکپی سی محسوس ہو رہی ہے۔ حضور پاک نے شہزادوں کو دیکھا اور کہا کہ یہ میرے بچوں کو، علی تم نے کیا کر دیا، علی تم نے میرے بچوں کو کیا کر دیا، میرے بچے کبوتر کے بچوں کی مانند بلک رہے ہیں، میرے بچوں کی یہ کمزوری مجھ سے دیکھی نہیں جاتی، میری بیٹی کیسی ہے۔ مولا علی مشکل کشا نگاہوں کو جھکا کر عرض کرتے ہیں، اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے معاملہ کیا ہے، آپ تشریف لائیے۔ حضور پاک سیدہ کائنات کے مکان کو تشریف لاتے ہیں، سیدہ کائنات بھی بستر پر آرام فرما رہی ہے، نخاہت تو کمزوری محسوس ہو رہی ہے۔ حضور پاک تشریف لائے اور اپنے ساتھ کھانے کا ساز و سامان بھی لایا اور وہاں پر لا کر کچھ کھلایا، کچھ پلایا، اور اب جو ناراضگی تھی وہ ناراضگی کے آثار جانے لگے، حضور کے چہرے پر ایک تبسم سا آنے لگا۔ اب یہاں پر جب تبسم آیا تو لوگوں نے مولا علی مشکل کشا بھی عرض کر رہے ہیں، یا رسول اللہ، بات کیا ہے کہ آپ کا جلال تبسم میں بدل گیا، چہرے پر مسکراہٹ ہے۔ حضور پاک فرماتے ہیں، ابھی جبرائیل میرے پاس آئے اور فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے، یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینوں و یتیموں و اسیرا، کہ یہ اللہ آپ کی اس نظر کو قبول کرتا ہے، آپ کی سخاوت کا اللہ اپنے قرآن میں ذکر کرتا ہے، اور آپ کی شان میں اللہ آیات کریمہ کو نازل کرتا ہے، اور آپ کی سخاوت کو لوگوں کے لیے مثال بنا کر پیش کرتا ہے کہ نیکوکاروں کی مثال ایسی ہوتی ہے، ایسے وہ مسکین کو کھلاتے ہیں، ایسے وہ یتیم کو کھلاتے ہیں، ایسے وہ اسیر کو کھلاتے ہیں۔ اور اس منظر کو دادا پیر خضر یوں بیان کرتے ہیں، صاف مضمون ہے سورہ دہر کا، صاف مضمون ہے سورہ دہر کا، مانگنے والا جو کوئی بھی آ گیا، آپ کے در سے پھر وہ نہ خالی پھرا، سیدہ فاطمہ، سیدہ فاطمہ۔
برادران عزیز، تو اہل بیت کی سخاوت کا ذکر قرآن فرما رہا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں اہل بیت اطہار کی عظمت اور ان کی سیادت کا ذکر بھی قرآن کرتا ہے، ان کی سرداری کا ذکر بھی قرآن کرتا ہے. آیات کریمہ نازل ہوئی، فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَحِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیات کو نازل فرمایا، اے حبیب آپ ان سے فرما دیجئے آ جاؤ، ہم اپنے بچوں کو لے کر آئیں گے، تم اپنے بچوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے کر آئیں گے، تم اپنی عورتوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی جانوں کو لے کر آئیں گے، تم اپنی جانوں کو لے کر آؤ، اس کے بعد ہم اللہ کی بارگاہ میں مباہلہ کریں گے اور یہ دعا کریں گے کہ اے اللہ جھوٹوں پر اپنی لعنت کو نازل فرما دے. برادران عزیز، یہ آیت کریمہ کا شان نزول آپ تفسیر اٹھا کے دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ نجران کے نصارہ حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور نصارہ سے بات چیت ہوئی، حضور پاک نے انہیں اللہ کی وحدانیت، اسلام کی حقانیت، قرآن کے احکام، قرآن کی آیات سنائے اور ان کو بتایا کہ اللہ وحدہ لا شریک کی طرف آ جاؤ، اللہ ہی ہے جس کی عبادت کرنی چاہیے، اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں، معبود حقیقی پروردگار کی ذات ہے، اسی کی عبادت کرنی چاہیے، اسی کے سامنے آدمی کو سجدہ کرنا چاہیے اور اسی سے اللہ کی بارگاہ سے ہی ہمیں سب کچھ ملتا ہے. یہ سمجھانے کے بعد بھی، سارے معاملات ان کے سامنے کرنے کے بعد بھی وہ آپ سے الجھنے لگے، بحث کرنے لگے اور آپ کی بات کو نہیں مانے. حضور پاک نے تو انہیں چھوڑ دیا لیکن اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی، اللہ رب العزت نے ارشاد فرما دیا اے حبیب آپ ان کو چیلنج کر دیجئے، آپ ان کو مباہلے کی دعوت دے دیجئے اور انہیں اپنے پاس بلا لیجئے، ان سے فرما دیجئے کہ تم اپنے بچوں کو لے کر آؤ، ہم اپنے بچوں کو لے کر آئیں گے، تم اپنی عورتوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی عورتوں کو لے کر آئیں گے، تم اپنی جانوں کو لے کر آؤ، ہم اپنی جانوں کو لے کر آئیں گے، پھر ہم اللہ کی بارگاہ میں مباہلہ کریں گے اور یہ معروضہ کریں گے. پروردگار جو سچے ہیں انہیں باقی رکھنا اور جو جھوٹے ہیں ان پر اپنی لعنت کو برسا دے، انہیں تباہ و تاراج کر دے. نجران کے نصارہ نے بھی اس چیلنج کو قبول کر لیا اور دن طے پایا کہ اس دن یہ مباہلہ ہوگا، اس دن یہ مقابلہ ہوگا اور یہ دن ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے معروضے کو پیش کریں گے. برادران عزیز، جب مباہلے کا دن آیا اور صحابہ اکرام فرماتے ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں، یہ روایت صحیح مسلم میں ہے، امام مسلم اس کو اپنی صحیح میں نقل فرماتے ہیں، کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، مباہلے کا دن آیا اور ہر ایک کے دل میں یہ خواہش تھی اور یہ خیال تھا کہ کس کو حضور پاک لے کر جائیں، ابنانا کی منزل پر کون ہوں گے، نسانا کی منزل پر کون ہوں گے، انفسنا کی منزل پر حضور پاک کس کا انتخاب فرمائیں گے. اور حضرت سعد فرماتے ہیں کہ ہم منتظر ہی تھے، ہم حضور پاک کے کاشان اقدس کے سامنے انتظار ہی کر رہے تھے کہ حضور پاک باہر تشریف لائے اور اس انداز میں تشریف لائے کہ آپ کے ایک ہاتھ میں امام حسن ہیں، ایک ہاتھ میں امام حسین ہیں، آپ کے پیچھے سیدہ کائنات ہے اور ان کے پیچھے مولا علی مشکل کشا ہے، اور جب باہر تشریف لائے تو حضور پاک نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اللہم ہاؤلائی اہلی، پروردگار یہ میری اہل ہے، اور اشارتاً یہ سمجھا دیا کہ انفسنا، اللہ نے کہا ابنانا تو ابنانا کی منزل پر میں نے امام حسن امام حسین کو چن لیا ہے، نسانا اللہ نے کہا اپنی عورتوں کو لے کر آؤ تو نسانا کی منزل پر میں نے اپنی شہزادی سیدہ کائنات کو چن لیا ہے، اور اللہ نے کہا انفسنا اپنی جانوں کو لے کر آؤ تو انفسنا کی منزل پر میں نے علی کو چن لیا ہے. اب یہ پانچ تن پنجتن، اکثر لوگ کہتے ہیں یہ پنجتن پاک کا جو کانسیپٹ ہے کہاں سے ہے، تو یہ آیت کریمہ سے ہمیں کانسیپٹ ملتا ہے، یہ حدیث پاک سے، اس واقعے سے یہ انداز ملتا ہے کہ حضور پاک یہ پانچ نفوس قدسیہ اب ساتھ ساتھ چل رہی ہے اسلام کی نمائندگی کے لیے،
اسلام کو پیش کرنے کے لیے اور نجرانہ کے نصارہ کے مقابل میں چلتی ہوئی مقام پر پہنچی. وہاں پر وہ نجران کے نصارہ پہلے سے موجود تھے, وہ بھی وہاں پر پہنچ چکے تھے, اور ان کا جو صدر تھا حارث بن ہشام اس کا نام آتا ہے, وہ وہاں پر کھڑے ہو کر اپنے لوگوں کو سمجھا رہا تھا کیسے دعا مانگنا ہے, کیا کلمات استعمال کرنا ہے, اللہ کے سامنے کیسے پیش ہونا ہے. اور یہ کہتے کہتے مورخین کہتے ہیں کہ اس کی نگاہ ان چہروں پر پڑی, حضور پاک کے چہرے پر پڑی, حسنین کریمین کو اس نے دیکھا, یہ نفوس قدسیہ, یہ پنجتن پاک کو دیکھا کہ یہ نفوس قدسیہ اسلام کی نمائندگی کرتے ہوئے آئے ہیں. ان چہروں کو دیکھ کر وہ حارث بن ہشام اپنے کلمات بھول گیا اور اپنے لوگوں کو کہنے لگا, لوگوں میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہ اللہ کے سامنے دعا کریں کہ پروردگار یہ پہاڑ کو اپنی جگہ سے ہٹا دے تو رب ان کی دعا کو رد نہیں کرے گا اور پہاڑ کو جگہ سے ہٹا دے گا, اور میں یہ بھی محسوس کر رہا ہوں, اس بات کا بھی مجھے خوب احساس ہے کہ اگر یہ ہاتھ اٹھے اور تمہاری قوم کے خلاف میں دعا کر دے, ان کے کلمات نکلے رب کی بارگاہ میں پہنچے, پروردگار اس قوم کو مٹا دے تو رب قوم کو مٹا دے گا, ان کی دعا کو رد نہیں کرے گا, ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں. ان کے چہرے بتا رہے ہیں کہ ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں, ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں, ہم مصالحت کر لیتے ہیں. اور اس نے آ کر حضور پاک کی بارگاہ میں عرض کر دیا, یا رسول اللہ ہم آپ سے مقابلہ کرنا نہیں چاہتے, آپ ٹیکس لگا دیجئے, ہم آپ کو ٹیکس دینا چاہتے ہیں. درود پاک پڑھ دیجئے, اللہ سیدنا محمد و علی آل سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. برادران عزیز, تو ہم قرآنی آیات سے اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ نے جا بجا جگہ جگہ حضور پاک کے خانوادے کا, اہل بیت اطہار کا ذکر فرمایا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ, یہ رئیس المفسرین کہلاتا ہے کہ سارے مفسرین کے سردار حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ حضور پاک کے چچیرے بھائی ہیں, حضور پاک نے ان کے سینے کی کشادگی اور خوب علم کے لیے دعا فرمائی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں مولا علی مشکل کشا کے فضائل میں 300 آیات نازل, صرف مولا علی کے لیے, ساری اہل بیت کے لیے ہو تو اور آیات بڑھ جائیں گے. آپ فرماتے ہیں صرف مولا علی مشکل کشا کی فضیلت میں 300 آیات اللہ نے نازل فرمائی ہے. یہ اہل بیت اطہار کی فضیلت ہے, اسے قرآن ہمیں سمجھا رہا ہے, اور احادیث کریمہ حضور پاک کی سنت بھی ہمارے سامنے ہے کہ حضور پاک کا طریقہ کار کیسا رہا, اور خصوصاً حسنین کریمین سے کیسی حضور پاک کی محبت رہی, کیسی آپ کی شفقت رہی, احادیث کریمہ اس کی گواہ ہے. تاریخ کے آئینے میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضور پاک کی محبت کا انداز کیسا رہا. ہم جانتے ہیں کہ جب سیدہ کائنات کے پاس امام حسن کی ولادت باسعادت, امام حسن علیہ السلام جب تولد ہوئے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبر بھیجائی گئی کہ آپ کی شہزادی کے یہاں ایک شہزادے تولد ہوئے. سیدہ کائنات کے پاس ایک شہزادے تولد ہوئے ہیں, آپ تشریف لائیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے ساتھ, آپ کے اصحاب بھی ہیں, اور سب مل کر مولا علی سیدہ کائنات کے مکان میں تشریف لاتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شہزادے کو اپنی گود میں لیتے ہیں اور اپنے لعاب دہن کی گٹی عنایت فرماتے ہیں. سب سے پہلی چیز جو امام حسن نے, شہزادے نے اس دنیا میں چکھی ہے, وہ حضور پاک کا لعاب دہن چکھا. اس کے بعد حضور پاک مولا علی مشکل کشا کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور پوچھتے ہیں, علی بتاؤ کوئی نام سوچا ہے, کوئی نام تمہارے ذہن میں ہے؟ اس پر مولا علی عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ میں نے سوچا ہے کہ نام حرب رکھے, حرب ان کا نام رکھا جائے. حضور پاک کہتے ہیں حرب نہیں, اللہ نے اس شہزادے کا نام حسن رکھا ہے.
اور یہ نام اللہ نے جنت میں چھپا رکھا تھا، اس سے پہلے کسی اور کا نام حسن نہیں ہوا، سب سے پہلے اللہ جنت سے یہ نام اس شہزادے کے لیے بھیج رہا ہے اور اس شہزادے کا نام حسن ہے۔ برادران عزیز، اللہ شہزادے کا نام جنت سے بھیج رہا ہے، کیسی عنایت اور کیسا تعلق شہزادوں کا ہے رب کی بارگاہ میں، وہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب دوسری طرف دوسری مرتبہ جب مالک نیت دو جہاں کے پاس شہزادے تولد ہوئے، پھر خبر دی گئی یا رسول اللہ آپ کی شہزادی سیدہ کائنات کے پاس ایک شہزادے تولد ہوئے ہیں، آپ تشریف لائیے۔ حضور پاک تشریف لائے، شہزادے کو گود میں لیا، اپنے لعاب دہن کی گٹی دی اور پھر پوچھا، علی بتاؤ کوئی نام سوچا ہے، کوئی نام تمہارے ذہن میں ہے؟ اس پر مولا علی نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ اس بچے کا نام ہم حرب رکھ دے تو۔ حضور پاک نے کہا، یہ حرب حرب کیا لگا رکھا ہے، حرب حرب کیا لگا رکھا ہے؟ اللہ نے اس شہزادے کا نام حسین رکھا ہے، اللہ رب العزت نے اس شہزادے کا نام بھیجا ہے اور وہ نام حسین ہے۔ برادران عزیز، جن کے نام جنت سے آ رہے ہیں وہ شہزادے رسول ہیں، وہ حسنین کریمین ہیں، اور ان کی فضیلت، ان کا مقام خود اللہ رب العزت سمجھا رہا ہے، اللہ رب العزت ان کے مقام کو بتا رہا ہے۔ برادران عزیز، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا ہر عمل امت کے لیے سنت ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے، وما آتاکم رسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوہ، کہ جو چیز حضور دے اسے لے لو، جو چیز حضور کرے اس کی اطاعت کرو، اس کی فرما برداری کرو۔ اور حضور پاک نے اہل بیت اطہار کی محبت کا بھی طریقہ ہمیں بتایا، وہ سلیقہ بھی ہمیں بتایا ہے، اور صحابہ اکرام اس منظر کو دیکھ کر ہمیں سمجھا بھی رہے ہیں۔ برادران عزیز، مسجد نبوی شریف کا صحن اس بات کا گواہ ہے کہ حضور پاک اپنے شہزادوں سے کیسی محبت کیا کرتے تھے، کیسی عنایت آپ کی ہوا کرتی تھی، اور مورخین و محدثین لکھتے ہیں کہ حضور پاک کا یہ معمول ہوا کرتا کہ اپنے شہزادوں سے ہر روز ایک کھیل کھیلتے، شہزادوں کے ساتھ ہر روز کھیل ہوتا۔ ایک دن شہزادے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کے عرض کیا، نانا جان آج ہم کھیل کھیلیں گے۔ حضور پاک نے پوچھا، کس کا کھیل، کیا کھیل کھیلنا چاہتے ہو؟ تو انہوں نے عرض کیا، آج ہم جھاڑ کا کھیل کھیلیں گے، ہم جھاڑ کا کھیل کھیلیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنفس نفیس ان کے لیے جھاڑ بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور اپنے ہاتھ شہزادوں کو دے دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ ہاتھ پکڑو، تمہارا جھاڑ تیار ہے، اب جھاڑ پر چڑھتے چلے جاؤ، چڑھتے چلے جاؤ، اب ننھے شہزادے ہیں اور حضور پاک کے قدموں سے چڑھنا شروع کرتے ہیں، اپنے ننھے ننھے پاؤں سے حضور پاک کے جسم اطہر پر چڑھتے ہوئے، حضور پاک کے ہاتھوں کو تھامے ہوئے چڑھتے ہوئے چڑھتے ہوئے یہاں تک پہنچ جاتے ہیں کہ ان کے قدم حضور پاک کے سینے اقدس تک پہنچ جاتے ہیں، اور پھر حضور پاک شہزادوں کو اپنے گلے سے لپٹا لیتے ہیں۔ یہ انداز ہے وہ سینے اقدس کے جس کے لیے قرآن کہتا ہے الم نشرح لک صدرک۔ دوسرے دن پھر کھیل ہو رہا ہے تو شہزادے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، نانا جان آج ہم اونٹ کا کھیل کھیلیں گے، اونٹ کا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود شہزادوں کے لیے اونٹ بن جاتے ہیں، کیسی محبت کا اظہار ہے۔ حضور پاک اپنے دست اکرم ریت پر رکھتے ہیں، اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتے ہیں اور شہزادوں سے فرماتے ہیں، آؤ شہزادوں میرے پیٹھ پر چڑھ جاؤ، تمہارا اونٹ تیار ہے۔ ارے وہ ہاتھ جسے اللہ کہتا ہے، ید اللہ فوق ایدیہم، وہ ہاتھ جسے اللہ کہتا ہے، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى، ان ہاتھوں کو زمین پر رکھ کر حضور شہزادوں کو کہتے ہیں، آؤ شہزادوں میری پیٹھ پر چڑھ جاؤ اس پشت مبارک کے لیے کہ جسے اللہ کہتا ہے، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک۔ اے حبیب، آپ کے پشت کے ہر بوجھ کو رب نے اٹھا رکھا ہے، آپ کے پشت کے ہر ایک ذمہ داری کو رب نے اپنے ذمہ لیا ہے، ہر بوجھ جو آپ اٹھائے ہوئے ہیں وہ ذمہ داری رب کی ہے۔ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے شہزادوں کو پیٹ پر گھماتے ہیں، پیٹ پر بٹھاتے ہیں۔ تو امام حسین کہتے ہیں، نانا جان اونٹ تو بڑا عمدہ اور شاندار ہے، لیکن اونٹ کی نکیل بھی تو ہوتی ہے،
اونٹ کی نکیل کہاں ہے؟ اس پر حضور پاک اپنے زلف اتھر اٹھا کر شہزادے کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، کہتے ہیں شہزادے یہ تمہارے اونٹ کی نکیل ہے، جس طرف موڑو گے مڑ جاؤں گا، جس طرف موڑو گے مڑ جاؤں گا۔ واللیل اذا یخشا، جس زلف اتھر کے لیے اللہ فرماتا ہے، وہ زلف اتھر اونٹ کی نکیل کے طور پر حضور پاک ان کے ہاتھ میں دے رہے ہیں۔ اب شہزادے کھیل رہے ہیں، اب ادھر کو کرتے ہیں تو حضور پاک ادھر مڑ جاتے ہیں، ادھر کو کرتے ہیں حضور پاک ادھر مڑ جاتے ہیں، اور یہ کھیل مسجد نبوی شریف کے صحن میں چل رہا ہے۔ صحابہ کرام بھی دیکھ رہے ہیں، ان کے صاحبزادے بھی دیکھ رہے ہیں، اور روایات میں آتا ہے کہ جب اس کھیل کو دیکھے تو صحابہ کرام کے بچوں میں بھی یہ خواہش جاگی کہ ہم بھی حضور پاک کے ساتھ کھیلیں، ہم بھی حضور پاک کے ساتھ اس کھیل میں شامل ہو جائیں۔ انہوں نے آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم دیکھتے ہیں ہر روز آپ حسن و حسین کے ساتھ کھیلتے ہیں، ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھیلیں، ہمیں بھی آپ موقع دیجئے کہ ہم آپ کے ساتھ کھیلیں۔ حضور پاک نے کہا، رحمت للعالمین ہے، فرماتے ہیں ہاں یقیناً میں تمہارے ساتھ بھی کھیلوں گا، تمہیں بھی برابر موقع ملے گا۔ اور تبھی ایک انصار صحابی تازہ کھجور کا ایک ٹوکرا لا کر حضور پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ حضور پاک فرماتے ہیں، دیکھو بچوں، اگر تم کھیلنا چاہو تو میں کھیلنے کو تیار ہوں، یا پھر ہو سکتا ہے تو کھجور چاہتے ہو تو کھجور بھی لے لو، تمہاری مرضی ہے تم کیا چاہتے ہو۔ اس پر وہ بچوں نے آپس میں مشورہ کیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، کھیل پھر کبھی ہم کھیل لیں گے، آج ہمیں کھجور عنایت کر دیجئے۔ حضور پاک نے انہیں صف میں کھڑا کر دیا اور سب کو کھجور عطا فرمایا۔ یہ انداز محبت ہے۔ سنن ترمذی کی وہ حدیث بھی ہمارے سامنے ہے کہ جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں ہے اور سجدے میں گئے اور سجدہ بڑا طویل ہوا، بہت لمبا سجدہ ہوا، راوی حدیث کہتے ہیں کہ مجھے خوف لاحق ہوا، کہیں کوئی حضور پاک کو تکلیف تو نہیں ہوئی، کوئی زحمت تو نہیں، نعوذ باللہ، کہیں حضور پاک کو اللہ نے اپنے پاس تو نہیں بلا لیا۔ آپ کہتے ہیں جب بے چینی بڑھ گئی تو میں سجدے سے اپنا سر اٹھایا اور حضور پاک کی طرف دیکھا تو میں نے دیکھا کہ حضور پاک اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہیں، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہیں، اور امام حسین حضور پاک کی پشت پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب اس منظر کو دیکھے، راوی کہتے ہیں، میں واپس پھر سجدے میں چلا گیا۔ برادران عزیز، جب نماز ختم ہوئی، صحابہ کرام سارے جو پیچھے کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم نے عجیب بات دیکھی، اتنا طویل سجدہ آج تک ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا، اتنا تفصیلی سجدہ ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا، ہم جاننا چاہتے ہیں کیا کوئی وحی نازل ہوئی ہے، کیا کوئی اللہ کی طرف سے آیات کریمہ نازل ہوئی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ نے سجدے کو طول دے دیا۔ حضور پاک نے فرمایا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی آیات نازل نہیں ہوئی، کوئی وحی کا نزول نہیں ہوا، بات اتنی تھی کہ میرا شہزادہ حسین میری پشت پر آ کر بیٹھ گیا تھا اور میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ میں سجدے سے اپنا سر اٹھاؤں اور میرا بچہ اب میری پیٹھ سے نیچے گر جائے، اس لیے جب تک میرا بیٹا بیٹھا رہا، میرا شہزادہ بیٹھا رہا، میں اپنے سجدے کو طویل کرتا گیا۔ برادران عزیز، اتنی تکلیف بھی حضور پاک کو برداشت کرتا۔ ہم وہ حدیث پاک بھی سنیں، یہ مسجد نبوی شریف کا منظر ہے، حضور پاک منبر پر تشریف فرما خطبہ عنایت فرما رہے ہیں۔ سنن ترمذی میں یہ حدیث بھی موجود ہے کہ خطبہ عنایت فرما رہے ہیں اور دوران خطبہ آپ ملاحظہ فرماتے ہیں کہ دونوں شہزادے اپنے حجرے سے باہر نکلے ہیں اور دونوں نے دوڑنا شروع کیا صحابہ اکرام کے صفوں کے درمیان سے۔ اب دونوں شہزادے یہ کوشش میں ہے کہ میں پہلے حضور پاک کے پاس پہنچ جاؤں۔ اب صفوں کے درمیان دونوں شہزادے آگے بڑھ رہے ہیں، آگے بڑھ رہے ہیں اور تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اس کوشش میں کہ میں پہلے پہنچ جاؤں نانا رسول پاک کے پاس، میں پہلے پہنچ جاؤں نانا رسول پاک کے پاس، اور اسی کوشش میں راوی کہتے ہیں کہ دونوں شہزادوں کے پیر مل گئے اور وہاں وہ گر پڑے۔ کہاں گرے؟ عاشقوں کے جھرمٹ میں، صحابہ اکرام کے درمیان دونوں شہزادے گرے۔ حضور پاک نے جیسے دیکھا کہ دونوں شہزادے
گر پڑے، حضور پاک فوراً منبر سے اتر گئے، اپنے خطبے کو روک دیا، منبر سے اترے، آگے بڑھے، دونوں شہزادوں کو اٹھایا، مٹی کو جھاڑا، دونوں کو چوما اور لا کر اپنے بازو منبر پر بٹھا لیا اور فرمایا، لوگوں میں بڑا چاہا کہ اپنے خطبے کو جاری رکھوں، لیکن اولاد کی محبت نے مجھے مجبور کر دیا، اولاد کی محبت مجھے اس بات پر آمادہ کی کہ میں اپنے خطبے کو چھوڑ دوں اور جا کر اپنے بچوں کو اٹھا دوں۔ برادران عزیز، کے محبت کا اظہار حضور پاک نے بارہا فرمایا، بارہا اس محبت کو صحابہ اکرام نے دیکھا ہے اور ہم نے دیکھا، صحابہ اکرام نے اپنے زمانے میں اسی محبت کا سبق ہمیں عطا فرمایا، یہی سبق ہمیں انہوں نے بھی سکھایا۔ حضرت ابوبکر صدیق کا دور خلافت ہے، حضرت صدیق اکبر خلیفۃ المسلمین کی حیثیت سے فائز ہیں اور کسی کام سے باہر نکلے اور مدینہ کی گلیوں میں جانے لگے۔ مدینہ پاک کے راستے میں، ایک راستے میں حضرت ابوبکر صدیق نے دیکھا کہ دونوں شہزادے امام حسن امام حسین کھیل رہے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق دونوں شہزادوں کے پاس جاتے ہیں اور دونوں کو اٹھا کر، ایک شہزادے کو اپنے ایک کاندھے پر بٹھاتے ہیں اور دوسرے شہزادے کو اپنے دوسرے کاندھے پر بٹھاتے ہیں اور بٹھا کر اب مدینہ کی گلیوں کا سیر کرانے لگے۔ خلیفۃ المسلمین کے اس انداز کو دیکھے، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اس انداز کو لوگوں نے دیکھا اور دیکھنے والوں میں سے کسی نے کہہ دیا، شہزادوں کیا پیاری سواری ہے، خلیفۃ المسلمین کے کاندھوں پر بیٹھ کے سواری کر رہے ہیں، کیا پیاری سواری ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا، سوار بھی کتنے پیارے ہیں، تعریف صرف سواری کی یہ صحیح نہیں ہے، سوار بھی کتنے پیارے ہیں، سوار بھی کتنے پیارے ہیں، سنو میں تمہیں حدیث پاک سناتا ہوں۔ حضرت ابوبکر صدیق فرماتے ہیں، مجھ سے حدیث سنو، میں تمہیں حدیث پاک سنا رہا ہوں کہ میری آنکھوں نے اس منظر کو دیکھا ہے، میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا ہے کہ حضور پاک اپنے شہزادوں کو اسی طرح کاندھے پہ بٹھا کر گھوما کرتے تھے، ایک طرف امام حسن ہوتے تھے، ایک طرف امام حسین ہوتے تھے، اور یہی نگاہوں نے اس منظر کو دیکھا اور یہی جملوں کو میں نے بھی ادا کیا تھا، میں نے بھی شہزادوں سے کہا تھا، شہزادوں اتنی پیاری سواری ہے، سرور کائنات کی سواری کر رہے ہیں۔ اس پر حضور پاک نے کہا، ابوبکر سوار بھی کتنے پیارے ہیں، تعریف سوار کی بھی ہونی چاہیے۔ برادران عزیز، یہ محبتوں کا اظہار صحابہ اکرام نے دیکھا تھا اور وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ اہل بیت سے کیسے محبت کرنی چاہیے۔ برادران عزیز، حضرت عمر فاروق کا دور آیا، دور خلافت، حضرت عمر فاروق منبر پر تشریف فرما، خلیفۃ المسلمین کی حیثیت سے خطبہ دے رہے ہیں اور خطبہ دیتے ہوئے تبھی امام حسین اپنے حجرے سے نکلے اور آگے بڑھتے ہوئے جب منبر پہ دیکھا کہ حضرت فاروق اعظم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خطبہ دے رہے ہیں، تو اچانک شہزادے نے آ کر حضرت عمر فاروق سے کہا کہ یہ میرے نانا کا منبر ہے، یہ منبر میرے نانا کا ہے۔ اب خطبہ چل رہا ہے، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، سب کے سامنے شہزادے نے یہ فرما دیا کہ یہ منبر میرے نانا کا ہے، آپ میرے نانا کے منبر پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ برادران عزیز، یہ سننا تھا کہ حضرت عمر فاروق اپنا خطبہ روکتے ہیں کیونکہ انہوں نے حضور پاک کے خطبے کو بھی روکتے ہوئے دیکھا تھا، حضور پاک کی اس سنت کو وہ جانتے تھے۔ حضرت عمر فاروق نے خطبہ روک دیا، منبر سے نیچے اترے، شہزادے کو اپنے گود میں لیا، لا کر منبر پر بٹھا دیا اور فرمایا، ایک تاریخی جملہ آپ نے عنایت فرمایا اور کہا، شہزادے یہ منبر بھی آپ کے نانا کا ہے، یہ عمر بھی آپ کے نانا کا ہے، اور اس عمر کے سر پہ جو بال ہے وہ بھی آپ کے نانا کا ہی صدقہ ہے۔ برادران عزیز، محبت کا یہ انداز بھی دیکھیے۔ اب کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق کا جو دور خلافت رہا وہ 10 سال کا رہا اور انہی 10 سالوں میں شہزادوں نے اپنی سن مبارک پر جوانی کا سفر بھی طے کیا۔ اب جب مال غنیمت آیا، ایک مرتبہ جنگ کا مال غنیمت حضرت عمر فاروق کے زمانے میں آیا اور آپ مال غنیمت کی تقسیم کرنے لگے،
مال غنیمت کی تقسیم کا ترتیب یوں پائی تھی کہ جو بدری صحابہ تھے انہیں عام لوگوں کے مقابل میں ڈبل دیا جاتا تھا. اگر عام لوگوں کو 500 دیے جا رہے ہیں تو بدر والوں کو 1000 دیے جاتے تھے. اور اسی طرح ترتیباً مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا کہ بدر والوں کو 1000 اور عام صحابہ کو 500 تقسیم ہونے لگی. تقسیم چل رہی تھی. اب جب باری آئی امام حسن اور امام حسین کی تو اس پر حضرت عمر فاروق نے انہیں 1000 1000 دیے بدر والوں کے مقابلے. جو بدر والوں کا مقام تھا وہی لحاظ سے شہزادوں کو بھی حضرت عمر فاروق نے پیش کیا. اب اس کے بعد باری آئی حضرت عبداللہ بن عمر کی رضی اللہ عنہما, جو حضرت عمر فاروق کے بیٹے تھے. جب ان کی باری آئے تو ان کو 500 ملے. اب خلیفہ کے بیٹے ہیں, انہوں نے عرض کیا بابا جان آپ نے حسن و حسین کو 1000 1000 دیے اور مجھے 500, جبکہ میں حضور پاک کے زمانے میں بھی جوان تھا اور جب یہ شہزادے کم سن تھے تب بھی میں جنگوں میں حضور پاک کے ساتھ شامل ہوتا تھا. حضرت عمر فاروق نے جب یہ بات سنی تو اپنے صاحبزادے کو کہا تم نے سمجھا نہیں, تم نے اہل بیت کے مقام کو جانا نہیں, تم نے شہزادوں کو پہچانا نہیں. تم اگر ان سے مقابل ہونا چاہتے ہو تو پہلے ان کے نانا کی طرح نانا تو لاؤ, کہ ان کے نانا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. ان کی نانی کی طرح نانی تو لاؤ, کہ ان کی نانی بی بی خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ہے. ان کی والد کی طرح والد تو لاؤ, کہ ان کے والد علی مرتضیٰ ہے. ان کی والدہ کی طرح والدہ والدہ تو لاؤ, کہ ان کی والدہ سیدہ کائنات ہے. ان کے ماموں کی طرح ماموں تو لاؤ, ان کے ماموں قاسم و طاہر و ابراہیم ہے. ان کی پھپھو کی طرح پھپھو تو لاؤ, کہ ان کے پھپھو ام ہانی ہے. ان کے چچا جعفر تیار ہے. تم پہلے ان کے خانوادے کو دیکھو, شہزادوں کی کم سنی کو نہ دیکھو, ان کے عمر کو نہ دیکھو, ان کی نسبتوں کو دیکھو, تمہیں معلوم ہوگا کہ شہزادوں کا مقام کیا ہے. اپنے شہزادے کی اپنے صاحبزادے کی تربیت کی, اپنے بیٹے کو سمجھایا اہل بیت اطہار کا مقام کیا ہے, اور ان کے ساتھ ساری امت کو درس دیا کہ اہل بیت اطہار کو دیکھو تو حضور پاک کی نسبت سے دیکھو, کیونکہ حضور پاک نے بارہا فرمایا ہے کہ میری اہل بیت سے محبت کرو تو میری خاطر کرو. احب اہل بیتی لحبی, میری محبت کی خاطر میری اہل بیت سے محبت کرنا, میری نسبت کی خاطر میری اہل بیت سے محبت کرنا. تمہارے پیش نظر ہمیشہ میں ہونا چاہیے, یہاں تک کہ حدیث پاک میں حضور پاک فرماتے ہیں انی تارکم فیکم الثقلین ما ان اخذتم لن تزل ابدا, میں تمہارے درمیان تو بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. مشہور حدیث پاک ہے, امام مسلم نے بھی نقل فرمایا ہے, ابن ماجہ نسائی اکابر محدثین نے سے نقل کیا ہے, اور حضور پاک فرماتے ہیں میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ما ان اخذتم لن تزل ابدا, اگر ان کو تھام لوگے کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. پہلی چیز کیا ہے؟ فرمایا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب, اس کو تھامو, اس کو تھامو تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور دوسری چیز فرمائی اہل بیتی عطرتی, میری اہل بیت میری عطرت کو تھامو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. برادران عزیز, حضور پاک نے واضح طور پر فرما دیا کہ کامیابی کا ذریعہ قرآن اور اہل بیت ہے. ان کو تھامنے سے آدمی صحیح راستے پر رہتا ہے, اور ان کو چھوڑ دے تو بھی راستے سے بھٹک جاتا ہے آدمی. برادران عزیز, اسی طرح حدیث پاک میں حضور پاک نے فرمایا مثل اہل بیتی کسفینۃ نوح, میری اہل بیت اطہار کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی کی مانند ہے. من رکب فیہا نجا ومن تخلف عنہا غرقا, جو اس میں شامل ہو گیا کامیاب ہو گیا, جو ان سے وابستہ ہو گیا کامیاب ہو گیا, جو ان سے محبت کرنے لگا کامیاب ہو گیا, اور جو ان کو چھوڑ دیا ان سے منہ موڑ لیا وہ ڈوب گیا اور وہ گمراہ ہو گیا. برادران عزیز, واضح الفاظ میں حدیث پاک موجود ہے. حضرت بلال کا وہ واقعہ بھی ہمارے سامنے ہے. ایک رات, ہم جانتے ہیں حضرت بلال مؤذن رسول ہے, اور سب سے پہلے مسجد میں آنا مؤذن کا کام ہوتا ہے. حضرت بلال مسجد نبوی شریف کی طرف جانے لگے, اذان کا وقت قریب تھا, اذان دینے کی تیاری تھی,
اور آپ جب مسجد کی طرف جانے لگے تو آپ کو اہل بیت اطہار کے مقام سے آواز آئی بچوں کی رونے کی، شہزادوں کے رونے کی آواز آئی. حضرت بلال نے عرض کیا، اما جان کوئی خدمت ہو تو غلام حاضر ہے، خادم حاضر ہے، کوئی ضرورت ہو تو آپ فرمائیے. اما جان نے ارشاد فرمایا کہ بچے رو رہے ہیں، بھوک کی شدت ہے، بھوک سے بچے رو رہے ہیں، اور اتنی شدت ہے کہ مجھے روٹی ڈالنے نہیں دیتے، اور اگر آپ بچوں کو سنبھال لیں تو روٹی میں ڈال دوں گی. حضرت بلال نے کہا جی اچھا، اور آپ شہزادوں کو گود میں لیتے ہیں، سنبھالنا چاہتے ہیں لیکن شہزادے سنبھل نہیں پاتے. حضرت بلال شہزادوں کو نہیں سنبھال پا رہے ہیں، نہیں بہلا پا رہے ہیں، اور عرض کیا اما جان میں بچوں کو نہیں بہلا پا رہا ہوں، بچے مجھ سے نہیں سنبھلتے، آپ شہزادوں کو سنبھال لیجئے، روٹی میں ڈال دیتا ہوں. اب مؤذن رسول حضرت بلال ہے، ادھر وقت اذان بھی ہو رہا ہے، ادھر دیکھ رہے ہیں کہ شہزادے بھوک سے بے چین ہیں، اس لیے حضرت بلال اب اما جان کے پاس روٹی ڈال رہے ہیں اور چنگاریاں، راوی کہتے ہیں، محدثین مورخین لکھتے ہیں کہ چنگاریاں اڑ رہی ہیں، تو حضرت بلال اپنی داڑھی پر ایسے ایسے ہاتھ کر کر اس کو بجھا رہے ہیں اور روٹی ڈال رہے ہیں. روٹی ڈالتے ڈالتے وقت ہو گیا، روٹی ڈال دی اور نماز کا وقت دیکھا کہ اذان کا وقت بھی ہو گیا، نماز کا وقت بھی ہو گیا، تو وہیں پر نماز ادا کرتے. ادا کرنے کے بعد اب حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. صحابہ کرام اس بات کو سمجھتے تھے کہ حضرت بلال آج نہ اذان دیے نہ نماز کو آئے، اور حضور پاک شاید ان کو آج ڈانٹیں گے. حضرت بلال حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حضور پاک نے کہا بلال کہاں رہ گئے تھے، کہاں رہ گئے تھے، کہاں تھے؟ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے معاملات کیا ہے، میں کیا عرض کر سکتا ہوں، میں شہزادوں کی خدمت میں حاضر تھا. حضور پاک نے کہا کہ اللہ تم کو اچھا رکھے، تم نے میرے بچوں کا خیال رکھا، تم نے میرے بچوں کا خیال رکھا، اللہ تم کو اچھا رکھے. حضور پاک نے دعاؤں سے عنایت فرمایا. حضرت ابو ہریرہ بھی سامنے ہیں، اس منظر کو دیکھ رہے ہیں، وہ بھی جانتے ہیں کہ اہل بیت اطہار کی کیا محبت حضور پاک نے سکھائی ہے. وقت بالکل حضرت ابو ہریرہ کا ضعیفی کا ہے، آپ بہت ضعیف ہو گئے، بوڑھے ہو گئے. امام حسین علیہ السلام مسجد نبوی شریف میں تشریف لائے، نماز پڑھے، اور جب نماز پڑھنے کے بعد باہر جانے لگے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں، جن سے کثیر روایات منقول ہیں، ہر حدیث کی کتاب بغیر آپ کے نام کے مکمل نہیں ہوتی. وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو حضور کے چہیتے صحابی ہیں، جب انہوں نے دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام اپنے نالین ڈھونڈتے ہوئے آگے جا رہے ہیں تو دوڑتے ہوئے گئے اور حضور پاک کے حضرت امام حسین کی نالین اٹھا کر اپنے امامے سے صاف کیا، اپنے رومال سے صاف کیا اور لا کر شہزادے کے سامنے رکھ دیا، امام حسین کے سامنے رکھ دیا. امام حسین نے کہا آپ کیا کر رہے ہیں، آپ صحابی رسول ہیں، آپ ابو ہریرہ ہیں، آپ ایسے مت کیجئے، اصحاب صفا میں آپ ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں امام شہزادے لوگ آپ کو جانتے نہیں، میں تو صرف لا کر آپ کی نالین رکھا ہوں، لوگ آپ کے مقام کو پہچان لے تو آپ کے قدموں کو زمین پر رکھنے نہ دے، اپنے کاندھے پر اٹھا کر آپ کو پھرے، لوگ آپ کے مقام کو جانتے نہیں. یہ صحابہ اکرام کی تعلیم ہے، یہ صحابہ اکرام ہے جو ہمیں صحابہ اکرام سمجھا رہے ہیں اہل بیت اطہار کا مقام کیا ہے، ان کی محبت کیا ہے. لیکن ہم جانتے ہیں کہ حالات ایسے بدلے، خلفائے راشدین کا دور ختم ہوا، 30 سال جو خلفائے راشدین کا دور تھا وہ انتہا کو پہنچا، کاٹ کھانے والی حکومت اب مسلمانوں پر مسلط ہو گئی اور ممبروں سے اہل بیت اطہار پر سب و شتم ہونے لگا، اہل بیت اطہار کے مخالف سازشیں ہونے لگی اور یہ کوشش ہونے لگی کہ لوگوں کے دلوں سے عظمت اہل بیت کو نکال دیا جائے، لوگوں کے دلوں سے کھینچ لیا جائے اہل بیت کی محبت کو، اور لوگوں کو اہل بیت اطہار سے دور کر دیا جائے. اور یہ کوشش چلتی رہی چلتی رہی چلتی رہی کہ جہاں یہ کوشش نظر آئی کہ وہ کامیاب ہو رہے ہیں. امام حسن علیہ السلام کے بعد بنو امیہ کا دور شروع ہوا اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ یزید و پلید کے بیعت کا اعلان ہو گیا، یزید کی
بیعت کا اعلان کیا گیا اور ہم جانتے ہیں کہ تیاری کس نے کی. یزید کی بیعت کا اعلان اور حکم آ گیا کہ یزید کی بیعت لی جائے. امیر شام نے اپنے کارندوں کو بھیج دیا کہ ہر طرف کوفہ میں جاؤ، بصرہ میں جاؤ، مدینے میں جاؤ، مکے میں جاؤ اور جا کر یزید کی بیعت کا اعلان کر دو. اب یزید کی بیعت کا اعلان کوفہ، بصرہ، شام، یہ لوگوں نے قبول کر لیا. لیکن جب بات آئی مدینہ کی تو پھر مدینہ میں امام حسین بھی تھے، عبداللہ بن عباس بھی تھے، عبداللہ بن عمر بھی تھے، عبداللہ بن زبیر بھی تھے، عبد الرحمن ابو بکر بھی تھے. یہ جلیل الخدر صحابہ تھے جن کی طرف اہل مدینہ دیکھتے تھے، اپنے مسائل کے حل کے لیے ان کی طرف ان کی نگاہیں جاتی تھی. اور جب اس معاملے کو پیش کیا گیا اور کہا گیا کہ تم ان کے بیعت کا اعلان کر دو، آپ لوگوں نے کہا کہ فاسق و فاجر کی بیعت ہم نہیں کرتے. کہا گیا کہ آپ کو شہید کر دیا جائے گا، تمہارا خون ایسا ہے کہ ایک بڑھیا بوڑھی اونٹنی کا خون ہے اور ابھی بہا دیا جائے گا. اور شہید کرنے کی دھمکی. امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ میں، میرے ساتھ یہ سلوک یہ مناسب نہیں ہے، اور اگر مجھے جو بھی کہنا ہے میں عوام میں کہوں گا، بند کمرے میں میں کچھ نہیں کہتا. اور آپ وہاں سے نکل گئے. برادران عزیز، اب بار بار یہ اصرار ہونے لگا کہ یزید کی بیعت کر لی جائے، تلوار بند لوگ آپ کے پیچھے گھومنے لگے. عبداللہ بن زبیر تو مکے کو چلے گئے لیکن اب سارا مرکز، ساری توجہ امام حسین کی طرف آ گئی. عبداللہ بن عمر کیونکہ بڑی عمر کو پہنچ گئے تھے، آپ نے دروازہ بند کر دیا، کہا کہ مجھے کوئی تعلق نہیں ہے، تم جو چاہے کر لو. عبد الرحمن ابو بکر کے پاس جب آئے تو مجان بی بی عائشہ صدیقہ نے فرما دیا میرے بھائی کو تم نہیں ستانا اور آپ کو اپنی پناہ میں لے لیا. اب سارے کے سارے لوگ ان کا دار و مدار تھا تو امام حسین پر تھا، امام حسین پر ان کی نگاہیں تھی. اور یہ جو کارندے تھے گورنمنٹ کے اور وہ پیچھے لگے ہوئے کہ آپ بیعت کر لیجئے، آپ بیعت کر لیجئے، بیعت کا اعلان کر لیجئے. آپ نے کہا کہ میں اس کی بیعت نہیں کرتا. جب دیکھا کہ مدینہ منورہ تنگ سے تنگ ہو گیا اور آپ پر ظلم و زیادتی ہونے کا اندیشہ ہے، حرم مدینہ اور اس کی عظمت، اس کا وقار پامال ہونے کا اندیشہ ہے، یہاں پر جنگ ہونے کا اندیشہ ہے، آپ نے کہا کہ یہاں سے نکلنا اب ضروری اور ناگزیر ہو گیا ہے. آپ اپنے اہل خانہ کو جمع کرتے ہیں، حضور پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں نانا جان آپ کا شہر مدینہ مجھ پر تنگ ہو گیا ہے، لوگ میرے جان کے در پہ ہو گئے ہیں، لوگ چاہتے ہیں کہ میں فاسق و فاجر کی بیعت کر لوں لیکن میں اس کے ہاتھ پر بیعت نہیں کرتا، میں اب مدینہ چھوڑ کر جا رہا ہوں، شاید کہ پھر واپسی ہو یا نہ ہو، حالات سازگار ہو یا نہ ہو، میں آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا ہوں. حضور پاک کی بارگاہ میں سلام پیش کی، وہاں سے بخی شریف حاضر ہوئے، سیدہ کائنات کی بارگاہ میں سلام پیش کیا، امام حسن کی بارگاہ میں سلام پیش کیا، اپنے سارے اہل خانہ کے پاس جو قبور تھی ان کے پاس آپ سلام پیش کرتے ہیں. وہاں سے پھر آپ مکہ مکرمہ تشریف لے جاتے ہیں. مکہ مکرمہ تشریف لے گئے تو وہاں پر صحابہ کرام آپ کے استقبال میں موجود تھے، لوگوں نے آپ کا والہانہ استقبال کیا، والہانہ لوگ آپ کے ساتھ ہو گئے، لوگ آپ سے جڑ گئے، اہلن میں سہلن، جوگ در جوگ لوگ آ رہے ہیں، مل رہے ہیں، جا رہے ہیں. اور یہ خبر عام ہو گئی کہ امام حسین مدینہ منورہ چھوڑ دیے اور یزید کی بیعت کا انکار کر دیے. کوفہ والوں کو بھی یہ بات معلوم ہوئی، کوفہ والوں نے اب خطبت کا سلسلہ شروع کیا، امام آپ ہمارے پاس آ جائیے. ہم جانتے ہیں کہ اہل کوفہ یہ ہمیشہ سے مولا علی مشکل کشا کے چاہنے والے رہے، مولا علی مشکل کشا کے چاہنے والے کوفہ میں رہتے تھے. انہوں نے بارہا خط لکھا، امام آپ ہمارے پاس آ جائیے، امام آپ ہمارے پاس آ جائیے. اور روایات میں آتا ہے کہ 150 خط آ گئے، 150 خط آپ کو لکھے گئے اور وہاں کے لوگوں نے آپ کو بلایا. امام حمام دیکھ رہے تھے کہ مکے میں بھی حالات کشیدہ، مکے میں بھی وہی پریشر،
بن رہا ہے، جنگ کے حالات بن رہے ہیں، اور امام حمام نے فرمایا کہ میں وہ حدیث پاک بھی یاد رکھتا ہوں کہ حضور پاک نے فرمایا تھا کہ مکے میں ایک دمبا ذبح ہوگا، اور جس دمبے کی وجہ سے کعبے کی حرمت پہ فرق آ جائے گا، عظمت کعبے میں فرق آ جائے گا، اور میں وہ دمبا بننا نہیں چاہتا۔ ادھر حالات مکے کے خراب ہیں، ادھر اہل کوفہ کے خطوط پر خطوط آ رہے ہیں، امام آپ ہمارے پاس آ جائیں گے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے کیا ہے، جب حالات کشیدہ ہوئے تو امام مسلم کو امام حسین نے بھیجا کہ جاؤ مسلم اور دیکھو کہ حالات کیا ہے، کوفہ والوں کی سچائی کیا ہے، ان کا حق کیا ہے، کیا واقعتاً وہ جو کہہ رہے ہیں اس میں سچے ہیں۔ امام مسلم اپنے شہزادوں کے ساتھ کوفہ کو تشریف لاتے ہیں۔ جب امام مسلم تشریف لائے کوفہ میں تو ہزاروں لوگ آپ کے ہاتھ پر پیر کیے، ہزاروں لوگ آپ کے استقبال میں نکل پڑے۔ روایات میں آتا ہے کہ 12,000 لوگ، ایک روایات میں آتا ہے 20,000 لوگ، ایک روایات میں آتا ہے کہ 40,000 لوگوں تک لوگوں نے آپ کے استقبال میں آ گئے اور آپ سے جڑ گئے۔ اس منظر کو دیکھا، ان کی محبت کو دیکھا، امام حمام سے ان کے تعلق کو دیکھا، تو امام مسلم نے لکھ دیا کہ بھائی جان آپ تشریف لا لیجئے، یہ کوفہ والے آپ کو بڑا چاہتے ہیں، بڑی محبت کرتے ہیں۔ برادران عزیز، یہ بات یزید تک بھی پہنچی، یزید سے کہا گیا کہ یہ کوفہ کے حالات بدل رہے ہیں، مسلم بن عقیل یہاں پر آ گئے ہیں، کوفہ والے بغاوت پر اتر گئے ہیں، کوفہ والے سارے ان کے ساتھ ہو گئے، اگر تم کچھ ایکشن نہیں لوگے کوفہ تمہارے ہاتھ سے چلا جائے گا۔ یزید نے کہا کہ عبیداللہ بن زیاد کو بھیجو۔ عبیداللہ بن زیاد اس وقت بصرہ کا گورنر تھا، اس کو خط لکھا کہ تو فوراً کوفہ کو چلا جا اور وہاں جا کے حالات کو صحیح کر، حالات کو سازگار کر، اور وہاں اگر کوئی بات ہوتی ہے تو پھر تجھے جو ایکشن لینا ہے ایکشن لے، امام مسلم کو اگر تجھے شہید کرنا پڑا ان کو بھی شہید کر دے۔ برادران عزیز، اب عبیداللہ بن زیاد یہ نکلا بصرہ سے اور کوفہ کی طرف، جب پہنچنے لگا تو اس نے کیا کیا، اپنا لباس تبدیل کر لیا، لباس بدل کر اہل حجاز کی طرح لباس پہن لیا، اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سے جو راستہ آتا تھا اس راستے سے کوفہ میں داخل ہوا، اور وقت جو چنا مغرب اور عشاء کے درمیان کا وقت چنا کہ جو بالکل اندھیرے کے قریب ہو۔ اس حال میں اندر داخل ہوا کہ مکہ مکرمہ کا راستہ ہے، لباس حجازی ہے، تو لوگوں نے سمجھا کہ امام حسین تشریف لائے، والہانہ استقبال لوگوں نے کیا، اہلن و سہلن یا ابن رسول اللہ، یا ابن رسول اللہ آئیے تشریف لائیے، آپ کا استقبال ہے، ہزاروں لوگ جمع ہو گئے۔ اس نے دیکھا کہ عالم کیا ہے، کیا عالم، لوگوں کا یہ محبت، اور خاموش چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا، یہاں تک کہ گورنر ہاؤس کے قریب پہنچ گیا۔ گورنر ہاؤس کے قریب پہنچا، لوگوں نے کہا کہ یہ یہاں تک کیوں آ گئے، تو پھر اس نے کہا کہ میں عبیداللہ بن زیاد ہوں، میں امام حسین نہیں۔ لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ جزاد یہ کیسے آ گیا۔ وہ گورنر ہاؤس میں گیا اور تمام وہاں کے جو جتنے سردار تھے کوفہ کے سب کو جمع کیا اور کہا کہ حالات کیا ہو رہے ہیں، تم یہ کیا کر رہے ہو، یزید کے خلاف نہیں جانا۔ اس طور پر سارے سرداروں کو اپنے پاس جمع کر لیا، امام مسلم وہاں پر بھی لوگ آپ سے ملنے لگے۔ اس نے اعلان کر دیا کہ جو کوئی امام مسلم کے ساتھ دے گا اس کو قتل کر دیا جائے گا، جو کوئی یزید کے خلاف جائے گا اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ اب وہاں اعلان عام ہو گیا کہ امام مسلم کے ساتھ نہیں دینا، پھر بھی لوگ جڑے ہوئے تھے، پھر بھی ساتھ دے رہے تھے، خاموش چاہنے والے امام مسلم کا ساتھ دے رہے تھے۔ اب اس نے جاسوسوں کو لگا دیا، جاسوس پھیل گئے، امام مسلم کی تلاش کرنے لگے، امام مسلم کہاں ہے، مسجد میں جا کر ڈھونڈنے لگے کہ اہل بیت کے چاہنے والے کون ہیں۔ اس کا ایک غلام تھا ماخل، اس نے ماخل کو 3,000 دینار دیے اور کہا کہ ماخل جا کر مسلم بن عقیل کی تلاش کر گیا۔ ماخل نکلا اور مسجد کوفہ میں داخل ہوا، جامع مسجد میں لوگوں کو غور کرنے لگا، لوگوں کو غور کرنے لگا تو اس نے دیکھا کہ ایک شخص ہے
جو بڑی خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے، عبادت میں لگا ہوا ہے، بہت ہی نیکی کے ساتھ اپنے اعمال کو انجام دے رہا ہے، تو ماخر اس کے ان شخص کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تم اہل بیت کے چاہنے والے ہو، تم امام مسلم کے چاہنے والے ہو؟ انہوں نے انکار کیا، انہوں نے کہا کہ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو، جاؤ کسی اور سے پوچھو، مجھے مجھ سے پوچھنے کیا ضرورت ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں، میں دیکھ رہا ہوں آپ کے چہرے پہ وقار نظر آ رہا ہے، میں بھی اہل بیت کا چاہنے والا ہوں، میں نے سنا ہے کہ مسلم بھی نخیل آئے ہوئے ہیں، امام مسلم آئے ہوئے ہیں، میں ان کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، یہ میرے پاس کچھ دینار و درہم ہے جس سے ان کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، ان سے ملنا چاہتا ہوں، ان سے میں کچھ اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ ان کی بات اس کی باتوں میں یہ شخص آ گئے، انہوں نے کہا کہ تم نے صحیح پہچانا، میں یقیناً اہل بیت کا چاہنے والا ہوں، میں امام مسلم کا چاہنے والا ہوں، اور تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں امام مسلم سے ملاؤں گا۔ اب وہ لے جا کر امام مسلم سے اسے ملا دیے، اس نے وہ جو کچھ نذرانہ تھا پیش کر دیا، اب سب سے پہلے امام مسلم کے پاس حاضر ہوتا اور سب سے آخر میں نکلتا، ساری ایکٹیویٹی کیا ہو رہی ہے، کون آ رہے ہیں، کون جا رہے ہیں، سارا کچھ معاملہ دیکھ لیا تھا۔ اور امام مسلم تھے حضرت حانی بن عروا کے مکان پہ۔ حانی بن عروا یہ ابن زیاد سے اچھا تعلق رکھتے تھے، لیکن جب سے امام مسلم آپ کے پاس تشریف لائے تھے وہاں جانا آنا بند کر دیا تھا۔ ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ حانی بن عروا جب جانا آنا بند کر دیے تو ابن زیاد نے کہا، حانی کیا بات ہے، تم آ نہیں رہے ہو، مجھ سے مل نہیں رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے ملاقات مشکل ہو رہی ہے۔ تو ابن زیاد نے کہا کہ میں تم سے آ کر ملتا ہوں، تم نہیں آ سکتے تو میں آتا ہوں۔ حانی بن عروا نے کہا امام مسلم سے کہ یہ موقع اچھا ہے، امام یہ موقع اچھا ہے، اسے چھوڑیے مت، یہ آ جائے مجھ سے باتوں میں لگ جائے تو میں آپ کو اشارہ کروں گا، اور اشارہ ہوگا پانی پلاؤ، جیسے ہی میں کہوں پانی پلاؤ آپ آ کر اس پر حملہ کر دیجئے۔ ایک مرتبہ عبید اللہ بن زیاد ختم ہو گیا، پھر کوفہ ہمارے ہاتھ میں آ جائے گا۔ برادران عزیز، بات ایسی طے پائی، اور پھر ویسے ہی معاملہ ہوا کہ اب حانی بن عروا جب ابن زیاد سے ملاقات کی تو اسے باتوں میں لگایا، باتوں میں لگایا، جب وہ باتوں میں مہو ہو گیا تو آواز دی پانی پلاؤ، آواز دی، کچھ دیر انتظار کیا، کچھ نہ ہوا، پھر بات اس کو پھر باتوں میں لگایا، باتوں سے گفتگو کرتے رہے، جب وہ پھر باتوں میں مصروف ہو گیا تو پھر آواز دی پانی پلاؤ، لیکن کوئی رد عمل نہیں، کوئی جواب نہیں۔ پھر کچھ دیر بعد گفتگو کے دوران پھر آواز دی پانی پلاؤ، تو ابن زیاد کا ایک غلام تھا، اس نے اشارہ کیا، اٹھ یہاں سے، اٹھ چل باہر نکلا۔ تو ابن زیاد نے پوچھا کیا بات ہے، تو نے یہ اشارہ کیوں کیا، چلنے کا اشارہ کیوں کیا؟ غلام نے کہا کہ اس کے پانی پلاؤ کی آواز میں مجھے خون کی بو آ رہی تھی، اس لیے میں تجھے چلنے کا اشارہ کیا۔ اور ادھر حانی بن عروا نے جا کر امام مسلم سے عرض کیا، امام اتنا اچھا موقع آپ نے کھو دیا، اتنا بہترین موقع آپ نے کھو دیا، آپ اگر اسے ختم کر دیتے بات یہی ختم ہو جاتی۔ امام مسلم نے کہا کہ ہم بنو ہاشم ہیں، ہم دھوکے سے نہیں مارتے، ہم دھوکے سے نہیں مار سکتے، اس لیے میں نہیں مارا۔ برادران عزیز، اب ماخل ہر روز آ رہا تھا، جا رہا تھا، اور یہ ساری خبر اس نے ابن زیاد کو دے دی کہ یہ حانی بن عروا کے مکان میں یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے۔ برادران عزیز، اب ابن زیاد حضرت حانی کو بلاتا ہے، جب حضرت حانی اس کے دربار میں تشریف لے جاتے ہیں تو نہ سلام کرتا ہے، نہ کلام کرتا ہے، بہت رکھے سے ملتا ہے۔ حضرت حانی پریشان ہوتے ہیں، یہ معاملہ کیا ہے، یہ انداز کیا ہے؟ اس پر وہ کہنے لگتا ہے، چیخنے لگتا ہے کہ تم ہمارے دشمنوں کا ساتھ دے رہے ہو، حانی تمہیں میں نے اپنا دوست سمجھا اور تم میرے دشمن کو پناہ دے رہے ہو، دشمن کا ساتھ دے رہے ہو، ہمارے خلاف سازش کر رہے ہو، ہمارے خلاف تم بغاوت کرنا چاہتے ہو۔ حانی بن عروا نے کہا کہ یہ کیا بات ہے، یہ غلط الزام ہے مجھ پہ لگایا جا رہا ہے، یہ صحیح بات نہیں ہے۔ ابن زیاد نے اپنے غلام ماخل کو بلایا، کہا کہ ادھر آ ماخل۔ جیسے ہی اس غلام پر نظر پڑی حضرت حانی نے کہا انا للہ و انا الیہ، کہ یہ معاملہ، یہ غدار
ہمارے پاس آتا تھا اور آ کر سارا معاملہ یہاں پر اس نے ظاہر کر دیا، عیاں کر دیا. اب ابن زیاد اٹھا اور حضرت ہانی پر تماشے برسانے لگا، مارنے لگا، پیٹنے لگا اور اتنا زد و کوب کیا کہ وہ بالکل بے ہوشی کے قریب ہو گئے، انہیں قید خانے میں ڈال دیا گیا. ادھر یہ بات عام ہو گئی کہ ہانی بن عروہ کو شہید کر دیا گیا، ابن زیاد نے حضرت ہانی کو شہید کر دیا. آپ کے قبیلے والے امام مسلم کے ساتھ گھراؤ کر لیے. ابن زیاد کی تورنا ہاؤس تھا، آوازیں بلند ہونے لگی، ہانی کو باہر لاؤ، انتقام لیا جائے گا ہانی کا، ہانی کا انتقام لیا جائے گا. یہ آوازیں سنی تو حضرت ہانی بھی بے چین ہو گئے کہ میرے قبیلے والے آ گئے ہیں. ابن زیاد نے دیکھا کہ معاملہ ہاتھ سے باہر جا رہا ہے، اس نے قاضی شریح کو بلایا، وہ وہاں کے قاضی تھے، قاضی شریح ان کو بلایا گیا اور ابن زیاد نے کہا کہ دیکھو قاضی، ہانی زندہ ہے، میں نے ہانی کو قتل نہیں کیا، ہانی صحیح سلامت ہے، اور تم جا کر اوپر سے اعلان کر دو کہ ہانی صحیح سلامت ہے. جب قاضی شریح نے حضرت ہانی سے ملاقات کی تو حضرت ہانی نے کہا اے قاضی شریح، میرے لوگوں سے کہو اندر داخل ہو جائے، 10 آدمی بھی اندر داخل ہو جائیں گے تو اس کو ہم فتح کر لے سکتے ہیں. لیکن ابن زیاد نے قاضی شریح کے پیچھے بھی تلوار زن تلوار والے لوگ لگا دیے تھے اور کہا کہ بس ایک جملہ کہنا کہ ہانی زندہ ہے، اس سے زیادہ کہو گے تمہارا سر قلم کر دیا جائے گا. قاضی شریح گئے اور اتنا کہہ دیا کہ ہانی زندہ ہے، یہ سننا تھا کہ لوگ خاموش ہو گئے. حضرت ہانی بے چین ہو گئے کہ داخل ہو جاؤ، حملہ کر دو، ہم فتح پا جائیں گے. لیکن وہ فتح ہونے نہ پائی. امام مسلم کے ساتھ لوگ تھے، ابن زیاد نے اعلان کر دیا کہ جو کوئی امام مسلم کے ساتھ ہوگا اسے شہید کر دیا جائے گا، قتل کر دیا جائے گا. 40,000 لوگ تھے لیکن خوف دنیا، خوف جان، حب دنیا کیا کراتی ہے. دیکھیے کہ اب 40,000 لوگ ساتھ تھے، جب نماز ظہر میں ٹھہرے تو آدھے ہو گئے، نماز عصر میں دیکھے اور کم ہو گئے، نماز مغرب میں دیکھے تو 500 تھے، نماز عشاء سے فارغ ہوئے تو ایک بھی ساتھ نہ تھا، ایک بھی ساتھ نہ تھا. امام مسلم تنے تنہا رہ گئے اور آپ کوفے کی گلیوں میں تنہا گھوم رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں نے بلایا، ساتھ دینے کا وعدہ کیا اور کوئی ساتھ نہیں، کوئی پرسان حال نہیں. اور جاتے جاتے آپ ایک گھر کے سامنے بیٹھ گئے، وہ ایک بوڑھی خاتون کا گھر تھا. بوڑھی خاتون باہر نکلی، دیکھا کیا بات ہے، کیا چاہیے، پانی چاہیے، اس نے لا کر پانی پیش کیا. امام مسلم نے پانی پیا، اس کے بعد بھی وہیں بیٹھے رہے. خاتون نے دیکھا کہ پانی پی لیے ہیں لیکن یہیں بیٹھے ہیں، کہنے لگی بابا پانی پی لیے ہیں تو چلے جائیے، اپنے گھر کو جائیے. امام مسلم نے کہا کہاں جاؤں، کہاں جاؤں، میرا گھر تو مدینے میں ہے، میں تو مدینے والا ہوں، مجھے یہاں بلایا گیا، مجھے یہاں دعوت دے کر بلایا گیا لیکن میرا ساتھ چھوڑ دیا گیا. برادران عزیز، وہ خاتون کے دل میں عظمت اہل بیت تھی. اس نے کہا کہ آپ مدینے سے آئے ہیں، آپ حضور کے گھر والے ہیں، آپ وہی امام مسلم ہیں. آپ نے کہا ہاں میں ہی امام مسلم ہوں. وہ اندر لے گئی، آپ کھانا پیش کیا، آپ نے کھانا نہیں کھایا. آپ اس نے کہا کہ آپ یہاں آرام کیجئے، آپ کو یہاں کوئی آپ کو نہیں یہاں پر پوچھنے والا ہوگا، آپ یہاں سے یہاں سکون سے رہیے. اس کا ایک بیٹا تھا جو رات میں آتا تھا اور باش قسم کا تھا، رات میں آیا تو دیکھا کہ ماں کمرے میں جا رہی ہے، آ رہی ہے، کیا بات ہے. اس نے ماں سے پوچھا تو کہا کہ خاموش رہے، کچھ نہ کہے. اس نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں کچھ نہیں کہوں گا، بتاؤ کون ہے. تو کہنے لگی وہ جو مدینے سے امام آئے ہیں نا، امام مسلم. اس نے کہا ہاں ہاں. انہوں نے کہا کہ وہ ہمارے گھر میں ہیں. ادھر عبید اللہ بن زیاد نے امام مسلم کی خبر پر 1,000 کا ایک انعام رکھ دیا تھا کہ اتنی اشرفیاں، اتنے دینار اسے دے دیے جائیں. اب یہ رات بھر بے چین رہا بڑھیا کا بیٹا، صبح ہوئی دوڑتا ہوا ابن زیاد کے پاس گیا، محمد بن اشس ابن زیاد کا آدمی تھا، اس کے پاس گیا اور جا کر کہا کہ مجھے معلوم ہے امام مسلم کہاں ہے، لاؤ انعام مجھے دے دو. محمد بن اشس ابن زیاد کے پاس لے گیا، اسے انعام دلا دیا. ابن زیاد نے کہا کہ تم ہی جاؤ اور اپنے ساتھ فوجیوں کو لے کر جاؤ اور مسلم بن اخیل کو قید کر کر لے کر آؤ. امام مسلم اپنے گھر میں یہاں آرام کر رہے تھے، تبھی آپ کو گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آئی اور آپ فوراً اٹھ کھڑے ہوئے. بڑھیا نے کہا کیا بات ہے، خاتون نے کہا کیا بات ہے. آپ نے کہا کہ لوگوں کو خبر ہو گئی ہے، گھوڑے آ رہے ہیں، فوجی آ رہے ہیں. خاتون نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا. آپ نے کہا ایسے ہو چکا ہے. اور آپ تلوار لے کر باہر نکلے تو دیکھتے کیا ہے کہ ایک ٹکڑی گھوڑوں گھڑ سواروں کی آپ کو گھیری ہوئی ہے،
اور آپ کو کہتی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں. امام مسلم نے انکار کیا کہ میں تمہارے ساتھ نہیں چلتا، میں تمہارا ساتھ نہیں دیتا، میں اپنے راستے جاؤں گا. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو چھوڑنے والے نہیں ہیں. اب اس پر جنگ شروع ہو گئی، مقابلہ شروع ہو گیا. اب یہ شیر خدا کے بھتیجے ہیں، ان کا کہاں مقابلہ ہو سکتا ہے؟ جو آپ کی تلوار کی زد میں آ رہا ہے کٹتا چلا جا رہا ہے، جو قریب آ رہا ہے کٹتا چلا جا رہا ہے، یہاں تک کہ وہ گھیراؤ کر کر پتھر برسانے لگے، برچے برسانے لگے، لیکن آپ ان کے قابو میں نہیں آئے. آپ کا ہوٹ کٹ گیا، دندان مبارک شہید ہو گئے، لیکن آپ پر قابو نہ پائے. ان میں جو بدبخت تھا ابن اشعث، اس نے کہا کہ ایسے قابو تو نہیں پا سکتے. آگے بڑھ کر کہنے لگا، مسلم بن عقیل، میں آپ کو امان دیتا ہوں، میں آپ کو امان دیتا ہوں. اور عرب کا طریقہ یہ تھا کہ جب امان کی بات ہوتی تو پھر تلوار نہیں چلتی، تلوار رک جاتی تھی. اور جیسے امان کی بات ہوئی آپ نے تلوار روکی، اس کی اس سے بات کی، وہ آگے بڑھ کر آپ کے ہاتھ سے تلوار لے لیا. آپ نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ تیرا امان ہے؟ آپ کو قید کر لیا گیا، ابن زیاد کے سامنے آپ کو لے جایا گیا. ابن زیاد نے آپ سے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تم ہمارے خلاف کیوں جاتے ہیں؟ ابن زیاد نے کہا کہ ہم خلاف نہیں. ابن زیاد کا آپ نے فرمایا کہ ہم کو بلایا گیا ہے تمہارے ظلم کے خلاف میں، تم لوگوں پر ظلم کر رہے ہو، زیادتی کر رہے ہو، اور تمہارے ظلم سے لوگ دل برداشتہ ہو کر ہم کو بلائے ہیں، لوگوں کے بلانے پہ ہم آئے ہیں. برادران عزیز، یہ مکالمہ ہوا، ابن زیاد نے آپ کو قتل کرنے کا حکم دیا. جب آپ کو قتل کرنے کا حکم دیا، آپ کو شہید کرنے کا حکم دیا، تو آپ نے کہا کہ میری وصیت ہے، میں قریش کے کسی شخص کو اپنی وصیت کرنا چاہتا ہوں. وہاں پر ابن سعد نامی ایک شخص تھا، اس کو بلایا گیا اور کہا کہ آپ کو اس کو وصیت کر دیجیے. آپ تنہائی میں لے گئے اور اسے وصیت کی، میرے تین وصیتیں ہیں، ایک یہ کہ مجھ پر یہ قرضہ ہے، میرا قرضہ میری سواری، میری تلوار اور میرا سامان بیچ کر قرضہ ادا کر دینا. دوسری وصیت یہ ہے کہ میرے جسم کو صحیح انداز میں تدفین کرنا، اور تیسری وصیت یہ ہے کہ امام حسین کو یہاں کا سارا حال لکھ دینا. برادران عزیز، یہ لیکن ایسے لوگ کہ جن پر کوئی بھروسہ نہ ہو، وہ شخص آپ سے وصیت سنا تنہائی میں اور آ کر ابن زیاد کو کہہ دیا. ابن زیاد نے کہا قرضے کی بات قبول ہے، لیکن جسم تدفین یہ ممکن نہیں، اور امام حسین اگر آئیں گے تو پھر جو ہم کو کرنا ہے ان کے ساتھ کریں گے، اگر نہیں آئیں گے تو ہم ان کے پیچھے بھی نہیں آئیں گے. برادران عزیز، امام مسلم، آپ کو شہید کرنے کا حکم دیا گیا، آپ نے کہا کہ مجھے پانی پیش کرو، پانی طلب کیا. جب آپ کو پانی پلانے کے لیے کٹورے میں پانی پیش کیا گیا، آپ پینا چاہتے لیکن آپ کے ہونٹ کٹے ہوئے تھے، تو وہاں سے خون پانی میں گر جاتا، آپ پانی پھینک دیتے، ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ. اس کے بعد آپ نے کہا کہ اب یہاں پانی میرا ختم ہو گیا، اب میں پانی پیوں گا تو نانا رسول پاک کے ہاتھ سے جام کوثر ہی پیوں گا. برادران عزیز، اب آپ کو گورنر ہاؤس کے چھت پر لے جایا گیا، وہاں پر آپ جب سیڑھیاں چڑھتے تو آواز دیتے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ کہتے ہوئے اوپر گئے. وہاں جا کر آپ لوگوں کو کچھ سمجھانا چاہتے تھے، وصیت کرنا چاہتے تھے، امام حمام کا ساتھ دینے کی تلقین کرنا چاہتے تھے. جب آپ کچھ فرمانے لگے تبھی جلاد نے ایسی تلوار چلائی کہ آپ کے سر انور کو آپ کے تن سے جدا کر دیا اور آپ کو گورنر ہاؤس سے نیچے گر دیا گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. برادران عزیز، یہ قافلے حسینی کی پہلی شہادت تھی. وہاں پر، اب یہاں پر امام مسلم کا خط ملا اور امام حسین مکے سے کوفہ کے لیے نکل پڑے. بہت سے لوگوں نے آپ کو روکا، لیکن آپ نے فرما دیا کہ میں ادمبا بننا نہیں چاہتا، میں ادمبا بننا نہیں چاہتا کہ جس کی وجہ سے کعبے کی حرمت میں فرق آئے. میں نے خواب دیکھ لیا ہے، اب وہ خواب میں کسی کو بیان نہ کروں گا، لیکن میں اب مکے میں نہیں رہ سکتا. برادران عزیز، اب کوفہ کے لیے امام حمام اپنے خانوادے کے ساتھ نکلتے ہیں، بہت سے لوگ مل رہے ہیں، لیکن جب معلوم ہوتا ہے کہ یہ سفر کامیابی کا سفر نہیں ہے، یہ سفر شہادت کا سفر ہے، دنیا طلبی کا سفر نہیں ہے، شہادت کا سفر ہے، تو جو جڑتے ہیں وہ کٹتے چلے گئے، جو جڑ گئے تھے وہ کٹتے چلے گئے. اور ایک موقع ایسا بھی آیا
کہ آپ کے سب قافلہ چل رہا ہے چل رہا ہے، اچانک تکبیر کی آواز بلند ہوئی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، بلند آواز جب آپ کے ساتھیوں نے دی تو امام نے کہا کیا بات ہے، تکبیر کیوں بلند کر رہے ہو؟ کیونکہ عرب کا طریقہ ہوتا تھا کہ جب درخت دکھتے ریگستان میں تو تکبیر بلند کرتے. انہوں نے کہا کہ ہمیں درخت دکھ رہے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ آگے درخت ہے، اس لیے ہم نے تکبیر بلند کی. امام حمام نے فرمایا کہ یہاں کوئی درخت نہیں، میں اس مقام کو اچھے سے جانتا ہوں، اس راستے میں کوئی درخت نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ فوج آ رہی ہے اور یہ فوجی جھنڈے ہیں جو تمہیں دکھ رہے ہیں، پہاڑ کو اپنی پشت بنا لو، جو زنانہ ہے انہیں پیچھے لے لو، سوار جو ہے وہ آگے آ جاؤ، شاید کہ مقابلہ یہی ہوگا. برادران عزیز، کچھ دیر میں وہ جو درخت دکھ رہے تھے وہ قریب ہونے لگے، قریب ہونے لگے، قریب ہونے لگے. حور ابن ریاحی 1000 کے لشکر کے ساتھ امام حسین کے سامنے آ گئے، سامنے آئے اور کہنے لگے کہ آپ کو ہمارے ساتھ کوفہ چلنا. امام حمام نے کہا کہ میں تمہارا پابند نہیں، میں تمہارے ساتھ نہیں چلتا، میں خود مختار ہوں، میں جہاں چاہوں گا وہاں جاؤں گا. وہیں پر آپ کو امام مسلم کی شہادت کی بھی خبر ملی. آپ نے کہا کہ اب امام مسلم کے بعد رہنے میں بھی کوئی مزہ نہیں. ابن عقیل جو آپ کے ساتھ تھے بے چین ہو گئے، امام مسلم کے شہزادے تھے بے چین ہو گئے. اب حور ابن ریاحی بھی ضد کرنے لگا کہ چلیے میرے ساتھ کوفہ کو چلیے. امام حمام نے کہا کہ کیا، اگر میں نہیں چلوں گا تو کیا کیا کرے گا، جنگ کرے گا؟ اس نے کہا کہ مجھے جنگ کا حکم تو نہیں ہے، لیکن آپ کے ساتھ ساتھ رہنے کا حکم ہے، میں آپ کو چھوڑ بھی نہیں سکتا، آپ کو مدینے واپس جانے بھی نہیں دوں گا، واپس بھی نہیں جا سکتے. آپ نے کہا میں کوفہ بھی نہیں چلتا. پھر اس نے کہا پھر کیا کیا جائے؟ تو حور ابن ریاحی نے کہا کہ ایسا کیجئے، نہ آپ واپس جائیں گے نہ آپ میرے ساتھ چلیے، ایک تیسرا راستہ اختیار کر دیں. برادران عزیز، نماز کا وقت ہوا، امام حمام نے اذان کا حکم دیا، اذان کے بعد آپ نے خطبہ دیا، لوگوں کو سمجھایا، اور جب نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو حور ابن ریاحی سے پوچھا ہمارے پیچھے نماز پڑھو گے یا تمہاری نماز الگ ہوگی؟ اس نے کہا کہ آپ سے بہتر کوئی امام ہو ہی نہیں سکتا، ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے. یہ کیسے لوگ تھے کہ دنیا کی خاطر مخالفت پہ اتر آئے تھے، لیکن نماز کا موقع ہوتا تو آپ کے پیچھے نماز پڑھتے. ظہر کی نماز ہوئی، عصر کی نماز ہوئی، اور اس کے بعد پھر سفر کا آغاز ہوا. آپ نے کہا میں کوفہ نہیں جاتا، اس نے کہا آپ واپس نہیں جا سکتے، تیسرا راستہ اختیار کیا گیا. برادران عزیز، اس راستے پہ چلتے ہوئے امام حمام، امام حسین علیہ السلام سواری پہ سوار ہے اور آپ کو اونگ آتی ہے، نیند لگتی ہے سواری پر، اور جب آنکھ کھلتی ہے تو آپ فرماتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. برادران عزیز، جب آپ نے انا للہ پڑھا تو آپ کے شہزادے حضرت علی اکبر اپنے بابا جان کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا بابا جان آپ نے انا للہ کیوں پڑھا، انا للہ پڑھنے کی وجہ کیا ہے؟ امام حمام نے فرمایا میری آنکھ لگی تو میں نے دیکھا کہ خواب میں ایک شخص سوار میرے سامنے سے گزر رہا ہے اور کہہ رہا ہے یہ لوگ جا رہے ہیں، ان کی موت وہاں سے آ رہی ہے. تو اس پر حضرت علی اکبر نے پوچھا السنا علی الحق، بابا جان کیا ہم حق پر نہیں ہے؟ امام حمام نے فرمایا یقیناً ہم حق پر ہے. تو پھر اس پر حضرت امام علی اکبر فرماتے ہیں پھر خوف کس بات کا ہے، اگر ہم حق پر ہے تو ہمیں موت بھی قبول ہے. برادران عزیز، اب تیسرا راستہ اختیار ہوا، سفر چلتا گیا چلتا گیا، اور ایک ایسے مقام پر آ کر امام نے کہا کہ یہاں ایک عجیب نحوست ہے، یہ مقام عجیب کیفیت کا مقام ہے، نحوست محسوس ہوتی ہے، وحشت محسوس ہوتی ہے، ذرا معلوم تک کرو کہ یہ کون سا مقام ہے. تو لوگوں نے کہا اسے ارض کربم و بلا کہتے ہیں، یہ کربلا کا مقام ہے. امام نے فرمایا صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک نے سچ فرمایا ہے، ہم اپنی منزل پر پہنچ چکے ہیں، یہیں پر خیمہ ڈال دیا جائے، یہیں پر خیمہ
ڈال دیا جائے. اب دو طرف خیمے پڑتے ہیں, ایک طرف حسینی خیمہ پڑتا ہے, ایک طرف حور ابن ریاحی کا یزیدی خیمہ پڑتا ہے, اور وہاں پر حور ابن ریاحی ابن زیاد کو لکھ دیتا ہے کہ میں نے امام کو اس تیسرے راستے پر لا لیا ہوں, میں ان کے ساتھ ساتھ ہوں, اب تو جو کہے گا وہاں پر وہی کام کیا جائے گا. حور ابن ریاحی کے اس خط کو ابن زیاد کے پاس پہنچایا تو پھر اس خط کو پڑھ کر ابن زیاد کہتا ہے کہ ان کا مقابلہ کرنا ہوگا, کیا کیا جائے؟ تو کہا عمر بن سعد بن ابی وقاص, عمر بن سعد یہ سعد بن ابی وقاص کا بیٹا ہے, یہ یزیدی فوج کا کمانڈر تھا جو جنگ کے لیے جا رہا تھا, سلطنت رائے کا فرمان لے کر. اس سے کہا گیا کہ 4000 کا لشکر تیرے ساتھ ہے, اس لشکر کو پلٹا دے اور کربلا کی طرف لے چل, پہلے یہ مقابلہ مکمل کر پھر رائے کو جانا. اس نے کہا مجھے کہاں کہاں پسا رہے ہو, مجھے اس میں کہاں ڈال رہے ہو, میں ان کا مقابلہ کرنا نہیں چاہتا. ابن زیاد نے کہا کہ چاہتا ہے سلطنت رائے تو پھر مقابلہ کرنا ہوگا. عمر بن سعد 4000 کا لشکر لے کر کربلا پہنچ گیا. ادھر یزید کو معلوم ہوا, یزید نے کہا کہ 4000 سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, وہ جو بڑا لشکر جا رہا ہے 20000 کا, اس لشکر کو پلٹا دو, مجھے پہلے یہ معاملہ ختم کرنا چاہیے, باقی معاملے سب بعد میں. اب 20000 کا لشکر کربلا کے لیے نکل پڑا ہے, راستے میں لوگ مل رہے ہیں, کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے. اس لشکر کو ایک شخص نے دیکھا, اس نے پوچھا یہ لشکر کہاں جا رہا ہے, یہ لشکر کہاں جا رہا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ابن رسول اللہ یزید کی بیعت نہیں کرنا چاہتے, ان کے مقابلے میں جا رہا ہے. وہ دوڑتا ہوا اپنے گھر کو گیا, اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے بڑی خواہش تھی, بڑی تمنا تھی کہ میں جہاد میں اسلام کے دشمنوں کے خلاف جاؤں, لیکن مجھے وہ موقع نہیں ملا, لیکن آج وہ موقع آ گیا ہے, آج وہ وقت آ گیا ہے, اگر تو چاہتی ہے میں تجھے طلاق دیتا ہوں, تو اپنے گھر کو چلا جا, میں وہاں جا رہا ہوں کربلا کے مقابلے کے لیے. اس نے کہا مجھے طلاق کیوں دیتا ہے, میں بھی تیرے ساتھ چلتی ہوں, چل تو چل تیرے ساتھ میں بھی چلتی ہوں. اب وہ ایک شخص نکل کر امام حمام کی اس جنگ میں شامل ہو گیا, اور ایک اور شخص تھے جن کا خیمہ لگا ہوا تھا امام کے راستے. امام حمام نے ان سے ملاقات کے لیے ان کو بلایا, ان سے سارے معاملات کو سنا, تو وہ سن کر پہلے تو پیچھے ہٹ گئے کہ میں جنگ کرنا نہیں چاہتا, اور وہاں سے واپس ہو گئے, اپنی بیوی سے ملاقات کی, تو بیوی نے کہا کیا بات ہے, ابن رسول اللہ نے تمہیں بلایا تھا, کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا ماجرا ایسا ہے کہ وہاں جنگ کو جا رہے ہیں, ہزاروں کا لشکر سامنے آنے والا ہے. بیوی نے کہا اس سے بہتر کیا موقع ہے؟ اس نے کہا تم نے سچ کہا, مجھے یاد آ گیا, ایک جنگ میں مال غنیمت لے کر میں بڑا خوش ہوا تھا, بڑا خوش ہوا تھا, تو اس پر حضرت سلمان فارسی صحابی رسول نے کہا تھا کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ تمہیں ابن رسول اللہ کے ساتھ جنگ کرنے کا موقع ملے گا, وہ دن اس دن سے بہتر ہوگا, مجھے یاد آ گیا ہے, میں تجھے طلاق دیتا ہوں, تو اپنے بھائی کے ساتھ چلا جا, چلے جا, میں اپنے ساتھ امام کے ساتھ جاتا ہوں. اس نے کہا مجھے کیوں چھوڑتے ہو, میں بھی تمہارا ساتھ چلا. یہ دو حضرات, عبداللہ ایک نام ملتا ہے اور ابن عمیر ایک نام ملتا ہے, جو آگے امام کے ساتھ. ایک کوفہ سے ٹکڑی آئی حبیب ابن مظاہر, وہ چار شخص امام کے ساتھ جڑ گئے, باقی کوئی اور ساتھ نہیں, جو مدینے سے چلے ہیں وہی ساتھ ہیں. جنگ بندی ہو گئی, 3 دن کے لیے پانی بند کر دیا گیا, 7 محرم سے اعلان ہو گیا کہ اب ایک قطرہ پانی کسی کو نہ دیا جائے گا. حسینی قافلے میں کوئی پانی نہیں, چرند پی سکتا ہے, پرند پی سکتا ہے, ہر ایک چیز پانی استعمال کر سکتی ہے, اب پانی کوئی نہیں پی سکتے ہیں, تو ساقی کوثر کے شہزادے پانی نہیں پی سکتے. حسینی قافلے پر 3 دن کے لیے پانی بند کر دیا گیا. برادران عزیز, اب اس کے بعد 9 محرم کی رات ہی شمر لعین, عمر بن سعد یہ چاہتے تھے کہ مقابلہ ہو جائے, حملہ کر دیا جائے,
رات ہی رات حملہ کر دیا جائے. امام نے فرمایا کہ نہیں, ایک رات کی ہمیں مہلت دے دو, ایک رات ہم اپنے رب کو منانا چاہتے ہیں, رب کے سامنے گڑ گڑانا چاہتے ہیں, اپنے رب کے حضور پیش ہونا چاہتے ہیں, ایک رات چھوڑ دو, جو ہوگا کل دیکھا جائے گا. برادران نے عزیز, رات ہوئی, رات میں عبادتوں کے بعد امام نے اپنے سارے چاہنے والوں کو جمع کیا. ایسے چاہنے والے کہ دنیا جس کی مثال پیش نہیں کر سکتی. یہ وہ حسینی ہے کہ قیامت تک ان کی مثال پھر پیش نہیں ہو سکتی. امام ان کو جمع کیے, سب کو بلایا, بلا کر فرمایا, دیکھو یہ یزیدی کسی کے جان کے دشمن ہے تو میری جان کے دشمن, انہیں کسی سے عداوت ہے, کسی سے تکلیف ہے, کسی کی جان چاہتے ہیں, کسی کا خون چاہتے ہیں تو میرا خون چاہتے ہیں, میری جان چاہتے ہیں. یہ راستہ مدینے کو جاتا ہے, ہر بڑا اپنے چھوٹے کا ہاتھ پکڑے اور اس راستے سے مدینے کو چلے جاؤ, صبح جو ہوگا میں دیکھ لوں گا, تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ. یہ سننا تھا کہ ایک کہرام مچ گیا, لوگوں نے کہا کہ اگر ہم آپ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے اور مدینہ پاک میں رسول پاک ہم سے پوچھیں گے کہ تم نے میرے بچے کو کہاں چھوڑ دیا, کیا جواب دیں گے, کیا منہ دکھائیں گے؟ جو ہوگا آپ کے ساتھ ہوگا, جئیں گے تو آپ کے ساتھ جئیں گے اور مریں گے تو آپ کے ساتھ مریں گے, ہم آپ کو چھوڑ کے جانے والے نہیں ہیں. امام نے جب ان کی اس باتوں کو سنا تو انہیں دعاؤں سے نوازا, اللہ تم پر اچھا رکھے, اللہ اس کی جزائے خیر تم پر عطا فرمائے. برادران عزیز, اب صبح ہوئی, جنگ کا نخارہ بجا, عمر بن سعد رات بھر, عمر بن سعد کی بیوی کہتی ہے کہ رات بھر ٹہلتا رہا, رات بھر چلتا رہا, ٹہلتا رہا, کیا کروں کیا کروں کیا کروں, کہتا رہا کہ اگر ابن رسول اللہ سے جنگ کروں گا تو سوائے جہنم کے کچھ نہیں ہے, سوائے جہنم کے کچھ نہیں ہے, میں جانتا ہوں ان کی فضیلت کیا ہے, ان کا مقام کیا ہے, اور ان سے جنگ کروں تو میں جہنم میں ٹھکانہ بنا رہا ہوں, لیکن کیا کروں, سلطنت رائے بھی تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, میری آنکھوں کی ٹھنڈک سلطنت رائے ہے, کیا کرے. جب صبح ہوئی تو اس نے کہا کہ آخرت کی خبر خدا جانے, میں سلطنت رائے کو نہیں چھوڑ سکتا, اور لوگوں کو گواہ بنایا. جب جنگ کا اعلان ہوا تو لوگوں کو گواہ بنایا, لوگوں گواہ رہو کہ سب سے پہلا تیر حسینی قافلے پہ میں نے چلایا ہے, اور اس نے تیر چلایا. کہنے والوں نے کہا کہ یہ گواہی تو نے سلطنت رائے کے لیے نہیں, آخرت کے لیے رکھائی ہے کہ آخرت میں تیرے خلاف گواہی ہوگی کہ سب سے پہلے حسینی قافلے پہ تیر چلانے والا عمر بن سعد ہے. برادران عزیز, جنگ شروع ہوئی تو ہم دیکھتے کیا ہے کہ حور ابن ریاحی نے دیکھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, میں نے تو سمجھا تھا کہ بات چیت ہوگی, لیکن یہاں تو یہ رسول اللہ کے شہزادے کے جان کے در پہ ہو گئے. آپ گھوڑا دوڑاتے ہوئے ہو امام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور اس کیا, امام مجھ سے غلطی ہوئی, میں آپ کا خطا وار ہوں, مجھے معاف کیجئے, اور اگر اجازت دیں تو میں آپ کی طرف سے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں. حور ابن ریاحی کا دل اللہ نے کیسے بدل دیا, کیسی قسمت بدل گئی, کہ یزیدی فوج کا کمانڈر امام حسین کے قدموں میں آ گیا اور عرض کیا, یا اے ابن رسول اللہ میں آپ پر قربان ہونے تیار ہوں, اور قربان جائیں ان ساتھیوں کے جو امام حسین کے ساتھی تھے, کہ جب تک وہ موجود رہے کسی ایک میں ہمت نہ ہوئی کہ قافلے حسینی کے کسی ایک شہزادے پہ کوئی ایک تیر چلے, کوئی ایک نیزہ چلے, کوئی ایک تکلیف ہو, ایک کے بعد ایک, جیسے ہم نے دیکھا کہ وہ قلبی گھرانے کا وہ شخص سب سے پہلے آگے بڑھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ امام اجازت دیجئے, میں آپ کے دشمنوں کے نرغے میں جانا چاہتا ہوں, ان سے مقابلہ کرنا چاہتا ہوں, اور امام سے اجازت لے کے سب سے پہلے عبداللہ نکلتے ہیں اور جا کر مقابلہ کرتے ہیں, ایسے جوہر دکھاتے ہیں اور ایسے تلوار کا ایسے وار کہ جدھر پہنچتے ہیں خون کی ندیاں بہا دیتے ہیں, کوئی مقابلہ کرنے والا نہیں. لوگوں نے کہا کہ اسے قابو میں لانا مشکل ہے, اسے گھیرو, پتھراو کرو اور اسے ختم کر دو. تیروں کی بارش کر دی گئی اور انہیں ختم کیا گیا, نیزہ مارا گیا, انہوں نے آواز دی تو ان کے پیچھے ان کی بیوی دوڑنے لگی, کہنے لگی تم امام پہ قربان, میں تم پہ قربان. امام نے کہا کہ نہیں, عورتیں جنگ میں نہیں جاتی, رک جاؤ تم اہل حرم میں جا کے بیٹھو. لیکن جب اپنے شوہر کی آواز سنی تو بے چین ہو کے دوڑ پڑی,
یزیدیوں نے دیکھا کہ یہ عورت اپنے شوہر کے چہرے کو صاف کرتے بیٹھی ہے، ایک بدبخت یزیدی پیچھے سے ایک ایسا لٹ مارا کہ وہ بھی وہیں شہید ہو گیا۔ برادران عزیز، اب ایک کے بعد ایک حسینی قافلے کی شہادتیں، اور جب تک کہ کوئی غلام موجود تھا کسی شہزادے پہ ایک آنچ آنے لگی، سب کے سب شہید ہو گئے۔ حور ابن ریاحی بھی شہید، حبیب ابن مظاہر بھی شہید، ابن عمیر بھی شہید، جتنے ساتھی تھے سب شہید ہو گئے۔ اب باقی کون ہے؟ تو دیکھتے کیا ہے کہ اب حضور پاک کا خانوادہ باقی ہے۔ ایک طرف بنو عقیل ہیں، حضرت عقیل کے بیٹے ہیں، مسلم بن عقیل کے بیٹے ہیں، مسلم بن عقیل کے بھائی ہیں، ایک طرف مولا علی کے شہزادے ہیں، مولا علی کے بیٹے ہیں، اور دوسری طرف ہم دیکھتے کیا ہے کہ امام حمام کے شہزادے اور امام حسن کے شہزادے۔ برادران عزیز، سب سے پہلے حضرت مسلم بن عقیل کے بیٹے عبداللہ بن مسلم بن عقیل نے کہا کہ اجازت ہو تو میں جانا چاہتا ہوں، میں آپ کی طرف سے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ امام گلے سے لگاتے ہیں، فرماتے ہیں کہ بھائی مسلم کی جدائی ابھی میرے دل سے ختم نہیں ہوئی، میں تمہیں کس منہ سے جانے دوں؟ انہوں نے عرض کیا، میں بابا جان سے ملنا چاہتا ہوں، مجھے جانے دیجئے، میں اپنے بابا سے ملنے جانا چاہتا ہوں۔ امام مسلم کے بیٹے سب سے پہلے نکلے، آواز دی، آؤ، مقابلے کے لیے آنا چاہتے ہو تو آؤ، جہنم رسید کرنے میں تمہیں آیا ہوں، اور ایسے جوہر دکھائے کہ لوگ پریشان ہو گئے۔ ان کو اندازہ نہ تھا کہ یہ نوجوان کے اندر یہ کیفیت ہے، جس طرف گزرتے ہیں، جہاں سے گزرتے ہیں وہاں کوہرام مچا دیتے ہیں، لوگ دوڑنے لگے، لوگ دوڑنے لگے، لوگوں نے دیکھا کہ ان کو ایسے قابو نہ کیا جائے گا، پیچھے ہٹ کر ایک پرچہ مارا گیا، ایسا پرچہ لگا کے سینے کے آر پار ہوا۔ آپ نے آواز دی، یا امام مددگیری کیجیے، دستگیری کیجیے کہ میں زمین پر آ گیا ہوں۔ امام دوڑتے ہوئے گئے، ان کو نہ اٹھایا، چہرہ ملا، گود میں لیا، امام کے چہرے کو انہوں نے دیکھا، مسکرایا، جان نکل گئی۔ برادران عزیز، اب اس کے بعد امام مسلم کے بھائی ہیں، حضرت عقیل کے بیٹے ہیں، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، تین بھائی شیر خدا کے بھتیجے ہیں، 20,000 22,000 کے لشکر پہ ایسے دکھتا تھا کہ یزیدی چوہوں کی طرح بھاگ رہے ہیں، جس طرف گزرتے اس طرف کوئی مقابلہ کرنے والا نہیں، سینکڑوں کو فنار و جہنم کیا۔ اس کے بعد لیکن ہزاروں کا لشکر ہے، کتنوں کو ماریں گے، کتنوں کو ماریں گے؟ ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، حضرت عقیل کے شہزادوں کی بھی شہادت ہوئی۔ اب بچے کون ہیں؟ مولا علی مشکل کشا کے شہزادے ہیں، عباس بن علی، محمد بن علی، عثمان بن علی، جعفر بن علی، اب یہ شیر خدا کے شہزادے ہیں۔ اب یہ آگے بڑھتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جب تک ہم زندہ ہیں کوئی سیدہ کا لال آگے نہیں جائے گا، سیدہ کا کوئی لال آگے نہیں جائے گا، ہم زندہ ہیں۔ اب مولا علی مشکل کشا کے شہزادے، ہم شبیہ علی ہیں، جب میدان میں اترتے ہیں تو لوگوں نے دیکھا تھا جلوے حیدر کو، جب ان کو دیکھا تو کہنے لگے کہ یہ تو علی کے بیٹے، علی سے کم نہیں ہے، ایسے دکھتا ہے کہ علی میدان میں آ گئے ہیں، کوئی ان کا مقابلہ کرنے والا نہیں، ہزاروں کے لشکر پر بھاری نظر آتے ہیں، کاٹتے ہیں، پھر آ کے آواز دیتے ہیں، بھائی جان پیاس ہے، پیاس ہے، پانی پلا دیجئے، پھر ایسا مقابلہ ہوگا کہ صفوں کے صفے کاٹ دیں گے۔ برادران عزیز، سینکڑوں کو جہنم رسید کیا، گھیر کر مارا گیا، گھیر کر تیر برسائے جا رہے ہیں، پتھر برسائے جا رہے ہیں، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، اب شہزادے علی بھی ختم ہو گئے، اب باقی کون ہے؟ تو سیدہ کے لال باقی ہیں، گلشن فاطمہ کے شہزادے باقی ہیں، ایک طرف امام حسن کے شہزادے ہیں قاسم بن حسن بن علی، ایک طرف امام حسین کے شہزادے ہیں علی اکبر بن حسین بن علی، اندر ایک عابد بیمار ہے زین العابدین، اور عباس ہیں علم بردار،
ہاتھ میں جھنڈا لیے کھڑے ہیں، بے چین ہیں، امام سے اجازت مانگتے ہیں، امام میں جاؤں کیا، میں جاؤں کیا؟ امام کہتے ہیں تم علم بردار ہو میرے، علم بردار تم جا نہیں سکتے، میرا علم تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اب امام قاسم امام حسن کے شہزادے ہیں، وہ اپنے چاچا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں امام مجھے اجازت دیجیے۔ آپ نے کہا کہ بیٹے میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا، اپنے بھائی کی کمی تمہیں دیکھ کر میں پوری کرتا ہوں، میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا۔ امام قاسم نے ایک تعویذ کھولی اور کہا کہ یہ میرے بابا کی وصیت تھی، میرے بابا کی وصیت تھی، امام حسن کی وصیت تھی کہ جب سخت وقت آئے گا تمہارے چچا پر، امام حسین پر بڑا سخت وقت آئے وقت یہ تعویذ کھولنا۔ اب میں نے یہ تعویذ کھولی ہے، اس میں میرے بابا لکھتے ہیں کہ قاسم علی اکبر سے پہلے تم شہید ہونا، علی اکبر سے پہلے تم جانا، یہ میرے بابا کی وصیت ہے، آپ اسے مجھے پورا کرنے دیجیے، مجھے اسے پورا کرنے دیجیے۔ اب امام قاسم تیار ہو رہے ہیں تو نہ کوئی زرہ ہے، نہ کوئی بکتر ہے، نہ کوئی توپ ہے، کچھ نہیں، بس ایک سفید کرتا لباس زیبتر، سفید کرتا پہنے ہوئے، آپ کے بڑے بڑے بال تھے، دولت سامنے کو دولت پیچھے کو تالے ہوئے، شہادت کے جذبے سے سرشار، ہاتھ میں تلوار لہراتے ہوئے آواز دے رہے ہیں، حل من مبارز، آؤ مقابلے کو، آؤ آؤ مقابلے کو آؤ۔ دیکھنے والوں نے دیکھا کہ کیا منظر کو دیکھ رہے ہیں، کس چہرے کو دیکھ رہے ہیں، 19 برس کے شہزادے ہیں، نہ کچھ پہنا ہوا ہے، نہ کوئی حفاظت ہے، آواز آ رہی ہے، چہرہ دیکھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی فرشتہ ہے جو زمین پہ آ گیا۔ برادران عزیز، اب عمر بن سعد نے کہا کہ تم نہیں جانتے کون ہے، یہ علی کے پوترے ہیں، حسن کے بیٹے ہیں، عام لوگوں کے بس کی بات نہیں۔ ارزق نامی پہلوان کا ارزق کو کہا، ارزق جا تو مقابلہ کر۔ ارزق نے کہا اس بچے کے لیے میں مقابلہ کروں، میں مقابلہ کروں بچے سے، چھوٹا بچہ ہے، میں مقابلہ نہیں کرتا، میری عزت گوارا نہیں کرتی کہ میں اس سے مقابلہ کروں، میرے 4 بیٹے ہیں، میں اپنے بیٹے کو بھیجتا ہوں۔ ارزق کا بڑا بیٹا آپ کے مقابل میں آیا، ایک ہی وار میں آپ نے اسے زمین دوست کر دیا، پریشان ہو گیا۔ دوسرا بیٹا دوڑتا ہوا آیا، گھوڑا دوڑاتا ہوا آیا، مقابلہ کیا، مقابلہ 1-2 وار میں اسے بھی فنار و سکر کیا۔ تیسرا بیٹا چنگھاڑتا ہوا آیا، گالی بکتا ہوا آیا، آپ نے کہا ہم آل رسول ہیں، ہم گالی نہیں دیتے، تجھے بھی تیرے بھائیوں کے پاس پہنچاتا ہوں۔ چوتھا بیٹا آیا، چوتھے بیٹے کو بھی پہنچا دیا، 4 کے 4 بیٹے ارزق کے زمین دوز ہو گئے، ختم ہو گئے، فنار و سکر ہو گئے۔ آپ نے گھوڑا دوڑایا اور پلٹ کر اپنے چاچا کی بارگاہ میں آئے اور کہا یا اماں آتش آتش، پانی پلا دیجئے، آپ کے 4 دشمنوں کو فنار و سکر کیا ہے، آپ پانی پلا دیجئے، ایسے ہی سب کو کاٹ دوں گا۔ امام حمام نے کہا کہ اللہ تم کو اچھا، اب پلٹ کر جاتے ہیں، ارزق بوکلاہٹ کا شکار، 4 بیٹے آپ نے کاٹ دیے۔ ارزق اب مقابلے کو آیا، مقابلے میں ارزق نامی پہلوان جب سامنے آیا، مقابلہ چلنے لگا، اس نے وار کیا، آپ نے وار کیا، اور واروں کے ایک دوسرے کے واروں کو خالی کرنے کے بعد آپ فرمانے لگے ارزق ہمارے سامنے آیا تو جنگ کی سپاہ گری بھول گیا، سپاہ گری کے اصول بھول گیا، دیکھ اپنی زین کو تو دیکھ، زین تک باندھنا بھول گیا۔ ارزق جیسے ہی نیچے دیکھا، آپ نے اس پر ایسا وار کیا کہ وہ زمین پر آ گیا۔ الحرب خطر، حرب ایک دھوکہ ہے، آپ نے ارزق کو جہنم رسید کیا۔ پھر لوٹ کر امام کے پاس آیا اور کہا کہ امام میں نے ارزق کو بھی قتل کر دیا۔ امام نے دعائیں دی، جب یہ 5 کٹ گئے تو عمر بن سعد نے کہا یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے، گھیرو، 1000 لوگ آپ کو گھیرے، پتھر برسانے لگے، تیر برسانے لگے، برچے برسانے لگے، اور آپ زخموں سے چور، 21 زخم لگے آپ کو، 21 زخموں کے بعد
ایک ایسا پرچہ لگا کے آپ کے سینے کے آر پار ہوا, آپ نے آواز دی, یا عما اجرکنی, چاچا جان میری خبر لیجیے. امام حمیم دوڑ کے دے رہے, شہزادے کو گود میں لٹایا, چہرہ صاف کیا, چہرے سے مٹی کو دور کیا. جیسے ہی چہرے کو صاف کیا تو امام نے آنکھیں کھولی, امام حسین کے چہرے کو دیکھا اور مسکرانے لگے, اور مسکراتے مسکراتے اس دنیا سے تشریف لے کے چلے گئے. اب معاملہ یہ ہے, حضرت عباس بے چین ہے, بے قرار ہے کہ میں کم سے کم پانی تو لے کر آؤں, کم سے کم پانی تو لے کر آؤں, میں دیکھ نہیں پا رہا ہوں علی اصغر کی پیاس, میں دیکھ نہیں پا رہا ہوں بی بی سکینہ کی پیاس, میں چاہتا ہوں کہ پانی لے کر آؤں. اور آپ نے امام کی اجازت لے کر ہاتھ میں مشکیزہ لے کر نہر فرات کی طرف آگے بڑھ گئے. لوگوں نے دیکھا کہ عباس فرات کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں, روکو انہیں. 500 لوگ آپ کے مقابل میں آ گئے. آپ ان سے مقابلہ کرتے کرتے نہر فرات میں گھوڑا داخل کر دیا, اور فرات سے آپ نے مشکیزہ بھر لیا, بائیں ہاتھ میں مشکیزہ لگا لیا. اور کمال تو دیکھیے کہ نہر میں داخل ہے, پانی بھر رہے ہیں, لیکن ایک گھونٹ پانی اپنے حلق سے اترنے نہ دیا. جانتے ہیں کہ میرے امام پانی نہیں پیے, میں کیسے پانی پیوں. ایک خطرہ حضرت عباس نے پانی نہ پیا, مشکیزہ بھرا, بائیں ہاتھ پر لگایا, اور اب گھوڑا دوڑا کر کوشش یہ ہے کہ مشکیزے کو خیمہ تک پہنچا دیا جائے, لیکن اب یزیدی گھیر کر آپ پر حملہ کر رہے ہیں, تیر برسا رہے ہیں, تلوار برسا رہے ہیں, اور آپ مقابلہ کرتے کرتے اپنے مشکیزے کو سنبھال کر خیمے کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. اور خیمے پر آگے بڑھتے بڑھتے ایک یزیدی نے ایسا ہاتھ مارا کہ آپ پر تلوار لگی, بایاں ہاتھ کٹ گیا, مشکیزے کو آپ نے سیدھے ہاتھ میں پکڑ لیا اور آگے بڑھنے لگے. یزیدی نے آپ پر تلوار کا وار کیا, سیدھا ہاتھ بھی کٹ گیا, آپ نے مشکیزے کو منہ میں پکڑ لیا. کوشش یہ ہے کہ بس پانی خیمے تک پہنچ جائے, اور یزیدی چاہتے نہیں کہ پانی خیمے تک پہنچے. تیروں کی برسات ہوئی اور ایسا تیر لگا کہ مشکیزے سے ہوتے ہوئے آپ کے حلق کے پیوست ہو گیا اور آپ زمین پر آ گئے. آپ نے آواز دی, یا خا ادرکنی. حضرت عباس جنہیں ساون کہتے تھے, جن کے دھات اتنے دراز کہ گھٹنوں تک آتے تھے, ہاتھ کٹا کر لیٹے ہوئے ہیں, وفا کے جوہر دکھا رہے ہیں, اور آواز دیتے ہیں, بھائی جان میری خبر لیجئے. امام ہوں دوڑتے ہوئے آتے ہیں, حضرت عباس کو اپنے گود میں لیتے ہیں اور کہتے ہیں, بھائی تمہارے بعد میری کمر ٹوٹ گئی, میری کمر ٹوٹ گئی, اب کوئی ہمت مجھ میں باقی نہیں, میری کمر ٹوٹ گئی ہے. حضرت عباس کو لانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن حضرت عباس بہت دراز کھٹ کے امام کچھ دیر آپ کو لے کر آتے ہیں, وہیں چھوڑ دیتے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ حضرت علی اکبر ہے اور بی بی زینب کے دو شہزادے ہیں, ایک ہے آن اور ایک ہے محمد. کیا عمر ہے؟ 15 برس اور 13 برس. یہ دونوں شہزادے امام حسین کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں, مامو جان ہمیں بھی اجازت دی, ہم بھی جانا چاہتے ہیں, ہم بھی آپ پر قربان ہونا چاہتے ہیں. امام حسین کہتے ہیں کہ تم چھوٹے بچے ہو, اندر جاؤ, اماں کے پاس جاؤ, تمہارے امی کیا کہیں گی. اس پر دونوں شہزادے کہتے ہیں کہ ہمیں امی نہیں بھیجا ہے, اماں جان پیچھے کھڑی ہے, اماں جان آپ سے درخواست کر رہی ہے. بی بی زینب عرض کرتی ہے, بھائی جان میرے دو بیٹے ہیں, قبول کر لیجیے. امام فرماتے ہیں کیا منہ سے قبول کروں, ننھے ننھے بچے ہیں, ان کو کیسے جنگ میں بھیجوں, ان کو تیروں نیزے کے سامنے کیسے بھیجوں. وہ کہتی ہیں کہ اگر ابا میری اماں جان مجھ سے پوچھے کہ سب نے تم نذرانہ دیا میرے بیٹے پر, تم نے کیا دیا, میں کیا جواب دوں گی, میرے دو بیٹے ہیں, آپ قبول کر لیجئے. اب آن و محمد ہیں, شیر خدا کے نواسے ہیں, حضرت جعفر طیار کے پوترے ہیں, عبداللہ بن جعفر کے بیٹے ہیں, اب نکلے ہیں تلوار لے کر. تو ایسے نظر آتا ہے کہ حسینی قافلے سے دو ایسے شہ سوار نکلے کہ جدھر کو پہنچتے ہیں لوگ دوڑتے ہیں چوہوں کی طرح, ایسے بھگا رہے ہیں یزیدی لشکر میں کہ کوہرام مچ گیا, چھوٹے بچے ہیں لیکن قابو میں کسی کے نہیں آتے. پھر گھیر کر انہیں شہید کر دیا گیا. انہوں نے آواز دی, یا خالہ ادرکنی, مامو جان ہم بھی اب زمین پر آ گئے ہیں, ہماری بھی خبر لیجئے.
برادران عزیز، امام لے جاتے ہیں، انہیں بھی شہداء کی صف میں لٹا دیتے ہیں۔ اب امام چاہتے ہیں کہ کوئی اور شہادت نہ ہو۔ امام زین العابدین ہیں، عابد بیمار ہیں، اتنے بیمار کہ بستر سے اٹھ نہیں پا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ جو جا رہا ہے واپس نہیں آ رہا، جو جا رہا ہے واپس نہیں آ رہا ہے۔ ادھر حضرت علی اکبر ہے، وہ بے چین و بے قرار ہے، امام سے جا کر پوچھا کہ بابا مجھے اجازت دیجیے۔ امام نے کہا کہ علی اکبر تم رک جاؤ، تم خیمے کو سنبھال لو، میں چلا جاتا ہوں۔ حضرت علی اکبر نے کہا کہ بابا جب تک میری جان میں جان ہے یہ ممکن نہیں کہ میں آپ کو جانے، میں آپ کو جانے دوں۔ آپ نے امام کے ختم پکڑ لیے، امام مجھے جانے دیجیے۔ امام نے کہا ٹھیک ہے۔ امام اپنے ہاتھوں سے حضرت علی اکبر کو تیار کرتے ہیں، 18 برس کے شہزادے ہیں۔ اولاد والوں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر تھوڑا سوچو تو صحیح کہ امام اللہ کی راہ میں اپنے شہزادے کو تیار کر رہے ہیں، ہم شبیہ رسول ہیں۔ حضرت علی اکبر لوگ دیکھتے تو آپ کو رسول پاک کو یاد کرتے۔ حضرت علی اکبر اب جنگ میں آتے ہیں، یزیدی فوج میں لوگ دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ کون آ رہے ہیں، یہ کس کو دیکھ رہے ہیں، کیا ہم رسول پاک کو اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ اب مقابلہ ہو رہا ہے۔ عمر بن سعد نے کہا کہ تم لوگ ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے، طارق نامی پہلوان کو کہا کہ تم مقابلہ کرو، لیکن وہ تکبر میں چور، اس نے کہا کہ میں مقابلہ نہیں کرتا، میرے بچے مقابلہ کرتے ہیں۔ وہ جانتا نہیں تھا کہ یہ شیر خدا کے شیر ہے، ان کے ہاتھ میں ذوالفقار حیدری ہے، ان کا مقابلہ آسان نہیں۔ اب حضرت علی اکبر سے مقابلہ ہوا، طارق کا ایک بیٹا آیا، دو بیٹے آئے، دونوں کو آپ نے فنار و جہنم کیا۔ اب تاریخ نامی پہلوان آپ کے سامنے آیا، اس سے مقابلہ ہوتا ہے، اور آپ اسے بھی جہنم نصیب کر کر گھوڑا، اس کے گھوڑے پر سوار ہو کر ادھر تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں بابا جان میں نے طارق کو بھی ختم کر دیا ہے، پانی دیجئے، آپ کے سارے دشمنوں کو ختم کر دوں گا۔ امام آپ کو دعا دیتے ہیں اور کہتے ہیں ان قریب تم اپنے نانا رسول پاک کے ہاتھ سے پانی پیو گے۔ برادران عزیز، حضرت علی اکبر اب نرغے میں داخل ہو گئے، دشمن آپ کو گھیر لیے، آپ پر وار پہ وار ہو رہے ہیں، اور آپ دشمنوں کو جہنم رسید کرتے رہے کرتے رہے، کہ وہ وقت بھی آ گیا کہ آپ نے آواز دی، یا ابا ادرکنی بابا جان میری خبر دیجیے، میں بھی زمین پر آ گیا ہوں۔ حضرت علی اکبر زمین پر، امام حمام دوڑتے ہوئے بھاگتے ہوئے اپنے شہزادے کو اپنے گود میں اٹھاتے ہیں، چہرے کو گود میں لیتے ہیں، خون صاف کرتے ہیں۔ حضرت علی اکبر آنکھیں کھولتے ہیں، آنکھیں کھولے تو کہا بابا جان یہ آپ کے ساتھ کون کھڑے ہیں، یہ کون ہے آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے، یہ نورانی چہرہ کس کا دیکھ رہا ہوں؟ امام فرماتے ہیں نظر آ رہے ہیں کہ تمہارے نانا رسول پاک ہیں۔ اے زہے قسمت تمہاری، کشتگانِ اہل بیت باغ جنت چھوڑ کے آئے ہیں محبوب خدا، باغ جنت چھوڑ کر آئے ہیں محبوب خدا، کہ اب رسول پاک تم کو لینے کو آئے ہیں۔ حضرت علی اکبر حضور پاک کے چہرے انور کو دیکھتے دیکھتے آپ کی روح برباد ہو جاتی ہے۔ امام حمام اپنے شہزادے کو وہاں پر شہداء کے ساتھ لٹاتے ہیں، خیمے میں آتے ہیں، تو آپ کی زوجہ مطہرہ کہتی ہے کہ علی اصغر بڑے بے چین ہیں، علی اصغر 6 مہینے کے شہزادے 3 دن کی پیاس سے بلک رہے ہیں، آپ کو آپ کے نانا رسول پاک نے زبان چسائی ہے، آپ بھی اپنے بچے کو زبان چسا دیتی ہے، شاید کہ بچے کو کچھ تسکین ملے۔ امام حمام شہزادے کو گود میں لیے اپنی زبان چسا رہے تھے، خرملا شقی بدبخت نے اس منظر کو دیکھا اور اس کا سخت دل اس پر بھی نہ نرم پڑا، ایسا تیر مارا کہ شہزادے کے حلق میں پیوست ہو گیا، حضرت علی اصغر کے حلق میں پیوست ہوا، 3 چلو بھر خون امام کے ہاتھ میں آیا۔ امام نے اس چلو بھر خون کو دیکھا، اپنے شہزادے کے اس جسم کو دیکھا، اور اس خون کو اٹھا دیا آسمان پر اور کہا یا غیاث المستغیثین اغثنی اغثنی، اے مدد کرنے والوں کو، مدد نہ رکھنے والوں کو مدد کرنے والے، میری مدد فرما، میری مدد فرما، مجھے صبر عطا فرما۔ اپنے شہزادے کو لے جا کر شہداء میں لٹا دیا، خیمے سے آواز آئی، بچہ خاموش ہو گیا یا سکون ملا؟ آپ نے کہا کہ بچے کو نانا رسول پاک کے پاس پہنچا دیا ہے۔ برادران عزیز، اب خیمے میں آئے امام حمام اپنے گھر والوں کو تلقین کرتے ہیں کہ دیکھو تم صبر سے رہنا،
تم صبر سے رہنا، تم اپنا خیال رکھنا، اپنے گریبانوں کو چاک نہیں کرنا، ایک دوسرے کا خیال رکھنا اور صبر سے رہنا. جب ان کلمات کو امام زین العابدین نے سنا تو اپنے بابا کے قدموں کو پکڑ لیا، ہاتھ میں لکڑی کو تھام کر بڑی مشکل سے کھڑے ہوئے اور عرض کیا، بابا میں ہوں نا، میں آپ پر قربان ہونے باقی ہوں، میں قربان ہو جاؤں گا. آپ نے کہا کہ شاید تم بچ جاؤ، میری اہل بیت کشتی کے تم ناخدا ہو جاؤ، خیمے والوں کا تم خیال رکھو، ان کا تم خیال رکھو. اور آپ جب آگے جانے لگے، آگے جانے لگے تو آپ کی شہزادی بی بی سکینہ آپ کے قدموں سے لپٹ گئی. 7 برس کی شہزادی آپ کے قدموں سے لپٹ جاتی ہے، کہتی ہے بابا جان آپ نہ چاہیے، آپ نہ چاہیے. امام حمام شہزادی کو گود میں اٹھاتے ہیں، بی بی زینب کو گود میں دیتے ہیں، کہتے ہیں بہن، بہن زینب یتیم بڑے چھوٹے دل ہوتے ہیں، کا خیال رکھو، یتیموں کا دل بڑا کمزور ہوتا ہے، ان کا خیال رکھنا. آپ کی بہن بی بی زینب فرماتی ہے بھائی جان جان مانگوں گی دے دوں گی، لیکن کہے بابا جان کہا ہے تو کیا کہوں گی، مجھ سے کیا کہا جائے گا. برادران عزیز، اب امام کربلا کے شہ سوار باہر نکلتے ہیں، لشکر آپ کا لیٹا ہوا ہے، آپ تنے تنہا ہے، تبھی ایک شتر سوار اس خیمے کی طرف آتا ہے، پوچھتا ہے کہ بتاؤ مدینے کا خیمہ کہاں، مدینے والوں کا خیمہ کہاں ہے. آپ نے پوچھا کیا بات ہے، کیا چاہتے ہو، کیا چاہتے ہو؟ تو کہا کہ مجھے ان کے سردار حسین ابن علی سے ملنا ہے. آپ نے کہا میں ہی حسین ہوں اور یہ میرا لیٹا ہوا خیمہ ہے، کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں مدینے سے گزر رہا تھا تو ایک بچی، بیمار بچی تھی، مدینے کے دروازے سے کھلتی ہے اور مجھے کہتی ہے، کہتا تم کوفہ کو جا رہے ہو یا تم کوفہ سے آ رہے ہو؟ تو میں نے کہا کہ نہیں میں کوفہ کو جا رہا ہوں. تو اس بچی نے اس سے کہا کہ اگر راستے میں مدینے کا قافلہ ملے تو ان سے پوچھنا کہ حسین بن علی کون ہے، اور جب حسین بن علی سے ملاقات ہو تو کہنا کہ بابا جان آپ کی بیٹی صغرا آپ کو یاد کر رہی ہے، آپ کی بچی صغرا آپ کو یاد کر رہی ہے، یہ اونٹنی اس نے مجھے ہدیہ دی ہے، یہ اس کی اونٹنی ہے. برادران عزیز، جب امام نے یہ بات سنی تو مدینے کی طرف رخ کیا اور کہا کہ بیٹی صغرا تم کہاں اور ہم کہاں، اب حشر میں ملاقات ہوگی. برادران عزیز، اب وہ وقت بھی آ گیا کہ امام گھوڑے پر سوار تنے تنہا شہزادے حیدر حیدر کربار اب میدان میں آئے اور آپ نے بھی جان شہادت نوش فرمایا. یزیدیوں نے خیمہ حسینی کو لوٹ لیا، خیمے چاک کر دیے گئے، شہدائے کربلا کے جس ملک پر گھوڑے دوڑائے گئے اور نقارے بجانے لگے، جیت کے نقارے بجنے لگے. امام حمام کے سر انور کو جدا کر دیا گیا، نیزوں پر سر لگا کر تماشا بنایا گیا اور یزید کے دربار میں سر پیش کر دیے گئے. عابد بیمار مظلوم امام زین العابدین پر بیڑیاں باندھی گئی، لے جا کر قید میں ڈال دیا گیا، بی بی زینب کو یزید کے دربار میں پیش کیا گیا. وہاں پر یزید جب آپ سے گفتگو کرنے لگا، آپ نے کہا کہ یہ گفتگو نازیبا ہم سے نہیں، آپ کے ساتھ آپ کی باندھی موجود تھی. جب آپ کی باندھی نے یزید سے کہا کہ یہ کیسے بات کر رہا ہے، یہ کیا طریقہ ہے بات کرنے کا، وہ حبشی باندھی تھی، جب انہوں نے کہا تو پھر یزید نے جب ان سے بھی نازیبا گفتگو کی تو وہ حبشہ کی باندھی نے کہا کہ اے حبشی غلام، کیا تم کو غیرت نہیں آتی؟ حبشہ کی بیٹی کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے اور تم اس کے سامنے پیچھے خاموش کھڑے ہو. یہ بات سننا تھا کہ ان کی غیرت للکاری، انہوں نے تلوار کھینچے اور کہا کہ حبشہ کی بیٹی کے ساتھ کوئی ایسی نازیبا گفتگو نہیں کرے گا. یہ بات سنی تو بی بی زینب نے مدینے کی طرف رخ کیا اور کہا کہ آج حبشہ کی بیٹی کے لیے لوگ کھڑے ہونے کو تیار ہیں، لیکن مدینے والے کی بیٹی کے لیے کوئی کھڑے ہونے کو تیار نہیں. برادران عزیز، نخارے بجنے لگے، ڈھول تاشے بجنے لگے، اعلان ہونے لگا کہ یزید کی فتح ہوئی، یزید کی فتح ہوئی. امام زین العابدین کو جیل میں بند کر دیا گیا، یزید کا بیٹا
امام زین العابدین کے سامنے آ کر کہنے لگا، دیکھے میرے باپ کے نقاروں کو، دیکھے میرے باپ کے یہ اعلانوں کو، نقاروں کیسے جیت کے نقارے بچ رہے ہیں۔ آپ خاموش دیکھتے رہے، دیکھتے رہے، نخارے تھم گئے۔ کچھ دیر بعد آواز آئی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اذان کی آواز آئی تو آپ نے کہا، یہ میرے نانا کا نقارہ ہے جو قیامت تک چلتا رہے گا، تیرے باپ کے نقارے بجے ہیں ختم ہو جائیں گے، یہ نقارہ بجتا رہے گا اور قیامت تک چلتا رہے گا۔ برادران عزیز، پھر کچھ دن بعد قافلے حسینی کو مدینہ بھیج دیا گیا۔ مدینہ میں امام زین العابدین ہر روز رویا کرتے تھے، بغیر کسی دن کے ناغا آپ کے آنکھوں سے آنسو روا، کبھی کوئی آپ کو مسکراتا ہوا دیکھا نہیں۔ تو کسی نے پوچھا کہ ایسا غم کیوں، اتنا غم کیوں، اتنا رونا کیوں؟ آپ نے فرمایا کہ یعقوب کا ایک یوسف کھو گیا تھا، انہوں نے زندگی بھر آنسو بہائے۔ حضرت یعقوب کے یوسف علیہ السلام ایک تھے، ایک یوسف کے کھونے پہ یعقوب نے زندگی بھر آنسو بہائے۔ میں نے تو کتنے یوسف کھوئے ہیں، میں نے تو کتنے یوسف کھوئے ہیں، میں کیسے اپنے آنسو کو روک سکتا ہوں؟ ایک دن آپ نے ایک خسائی کو دیکھا، بکرا جو کاٹتا ہے، خسائی وہ بکرا لے کر جا رہا تھا، آپ اس کے پیچھے پیچھے جانے لگے، پیچھے پیچھے جانے لگے۔ وہ خسائی نے دیکھا کہ شہزادے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں، تو اس نے رک کر پوچھا، شہزادے کیا میں آپ کی کوئی خدمت کر سکتا ہوں، کیا کوئی خدمت کر سکتا ہوں؟ تو اس پر امام زین العابدین نے پوچھا کہ تم اس کو کہاں لے جا رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ میں اسے ذبح کرنے لے جا رہا ہوں، یہ میرا کام ہے، میں اسے ذبح کرتا ہوں، ذبح کرنے لے جا رہا ہوں۔ امام زین العابدین نے پوچھا، جب تم ذبح کرتے ہو اسے پانی پلاتے ہو، پانی پلاتے ہو؟ اس نے کہا کہ ہاں پانی پلاتا ہوں۔ امام نے کہا کہ لوگوں نے میرے گھر کے گھر کو ذبح کر دیا اور پانی تک نہیں پلایا، پانی تک نہیں پلایا، بغیر پانی کے ذبح کر دیا۔ برادران عزیز، یہ حسینی قافلہ ہے، یہ حسینی انجام ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ آج جو اسلامی نظام باقی ہے، جو آج قرآن کے احکام باقی ہے، جو آج ہمیں دین اسلام کی سچی تصویر حاصل ہے، اس میں بہت بڑا کردار امام حسین کا ہے، آپ کے خانوادے کا ہے کہ آپ نے یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی، اس لیے کہ اسلامی نظام باقی رہے، اس کا فسق و فجور لوگوں کے سامنے ظاہر ہو اور اسے لوگ پہچانے کہ یہ ظالم ہے، یہ فاسق ہے، یہ فاجر ہے، یہ خلیفۃ المسلمین نہیں ہو سکتا ہے۔ امام حمام نے دین اسلام کو بچایا ہے، اسلامی نظام کو بچایا ہے، اور ہم تک جو دین پہنچا ہے یہ آپ کا صدقہ ہے۔ اسی لیے حضرت خواجہ خواجگاہ کیا فرماتے ہیں، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نداد، دست در دست یزید، حق کے بنا لا الہ است حسین۔ حق تو یہ ہے کہ لا الہ کی جو بنیاد ہے وہ امام حسین ہے۔ برادران عزیز، زیادہ پیر قبلہ ہمیں ایک سبق دیتے ہیں، فرماتے ہیں، جہاں کے دھوکوں میں آنے والوں، جہاں کی تاریخ سامنے ہے، وفا زمانے نے کس سے کی ہے، یہ کس سے ہم دل لگا رہے ہیں؟ تو دل لگانا ہے تو اللہ سے، اللہ کے رسول سے، اہل بیت اطہار سے دل لگائیے۔ دنیا سے دل لگائیں گے تو پھر ہم گمراہی کی طرف چلے جائیں گے۔ سیدی سے معروضہ کروں گا، سیدی دعا فرمائے، اس کے بعد نماز ظہر ہوگی، پھر تناول تبرک کا اہتمام ہوگا۔ اللہ حافظ۔
تجارت پیشہ ہوں کہ تجارت ہو طرف سے طرف ہوں مولا جن کے جو مقاصد ہوں پورا مولا جو ہمارے بچے رشتوں میں قابل ہوں کے رشتے دیکھ کر مولا جو بچے اور بچیاں رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں انہوں نے نہ اتفاق کیا ان کو اتفاق نہ دیکھا مولا جسمانی بیماری روحانی بیماری برائے ناگہانی سے ہماری حفاظت ہو اہل اسلام کی حفاظت ہو اہل اسلام کی حفاظت ہو مولا جب تک میں زندہ اسلام پر موت ایمان پر وقت لگا آقائے نامدار نبی رحمت علی را نصیفہ آقائے نامدار نبی رحمت علی را نصیفہ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد واہی وصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ سلم تسلیما کثیرا الفاتحة الشریفہ الى حضرت النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم قسم ہے نسبت کی قسم ہے